پہلے تو یہ اعلان سن لیں کہ ہر ہفتے جیسے اصلاحی بیان کی ترتیب ہوتی ہے تو انشاءاللہ آج بھی مستورات کے لیے اصلاحی بیان 4 سے 4:30 بجے تک بنات کے مدرسے میں، اور طلبہ کے لیے اصلاحی بیان اور مجلس ذکر عصر کی نماز کے بعد انشاءاللہ ہوگی، عصر 5:45 بجے ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم، یہاں سے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل اللہ ذلك حسرة فی قلوبہم واللہ یحیی ویمیت واللہ بما تعملون بصیر۔ یہاں سے تنبیہ مومنین ہے، اور فرماتے ہیں اسی طرح اس کے یہ بھی عنوان ہو سکتا ہے، شکوہ منافقین والنہی عن تقلید المنافقین، شکوہ منافقین والنہی عن تقلید المنافقین، تنبیہ مومنین ہے۔ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تکونوا کالذین کفروا، تم نہ ہو جانا ان لوگوں کی طرح جنہوں نے کفر اختیار کیا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی حقیقتاً کفر اختیار کیا، اگرچہ دعوی اسلام کا کرتے ہیں لیکن حقیقتاً کفر اختیار کیا، تو اس سے مراد منافقین ہے۔ تو اس کا عنوان میں نے عرض کیا کہ شکوہ منافقین بھی ہے نا، تو اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو منافقین ہیں، کالذین کفروا، جنہوں نے کفر اختیار کر لیا۔ وقالوا لاخوانہم، اور کہتے ہیں اپنے بھائیوں کے بارے میں، اذا ضربوا فی الارض، اور کہتے ہیں کس کے بارے میں، اپنے بھائیوں کے بارے میں کہتے ہیں۔ اب اخوان سے پھر کیوں تعبیر کیا اگر یہ منافق ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے، تو چونکہ ظاہر میں مسلمان بنے ہوئے تھے تو اس بنا پر جو ہے اخوان سے تعبیر کیا، اور یا پھر جو مدینہ منورہ میں رہنے والے مسلمان تھے اس اعتبار سے ان کے ساتھ ان کی یعنی بھائی بندی کا معاملہ تھا، اس بنا پر اخوان کہا، اور یا پھر صرف اپنا ایک ایمان ظاہر کرنے کے لیے، ان کو خوش کرنے کے لیے ظاہری زبان کے اعتبار سے اس طرح تعبیر کیا۔ بہرحال وقالوا لاخوانہم، اور کہتے ہیں اپنے بھائیوں کے حق میں یا بھائیوں کے بارے میں، اذا ضربوا فی الارض، ای اذا سفروا فی الارض، جب وہ سفر کرتے ہیں کسی سرزمین میں، او کانوا غزا، یا وہ ہوتے ہیں کسی غزوے میں جہاد کرنے والے، لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، تو یہ منافقین اس ایمان والوں سے کیا کہتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس رہتے تو وہ نہ مرتے، وما قتلوا، اور نہ مارے جاتے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے، تو یہ کیا کہتے ہیں، لو کانوا عندنا، اگر یہ لوگ نہیں جاتے اس غزوے میں یہ مسلمان، تو ما ماتوا وما قتلوا، تو یہ جو ہے نہ مرتے اور نہ جو ہے یہ قتل کیے جاتے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے، لیجعل اللہ ذلک حسرۃ فی قلوبہم، یہاں سے لام عاقبت کا ہے، کیوں یہ مقولہ کہتے ہیں، اس طرح کی باتیں کیوں کرتے ہیں، لیجعل اللہ ذلک حسرۃ فی قلوبہم، وہ فرماتے ہیں نتیجتاً اللہ پاک کیا کرتے ہیں، اس بات کو سبب حسرت کرتے ہیں ان کے دلوں میں، یعنی اللہ پاک نتیجتاً کر دیتا ہے ان کے اس قول کو حسرت کا سبب ان کے دلوں میں، یعنی یہ مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ دیکھو ہماری بات مان لیتے نہیں جاتے تو تم جو ہے قتل نہیں کیے جاتے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی شرارتاً اس طرح کی باتیں کہتے ہیں، وہ فرمائے لیجعل اللہ، نتیجتاً کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس بات کو سبب حسرت کا ان کے دلوں میں، واللہ یحیی ویمیت، جواب اول، اب ان کو جواب دیے جا رہے ہیں، پہلا جواب اول کیا، واللہ یحیی ویمیت، دراصل اللہ پاک ہی جلاتا ہے اور اللہ پاک ہی مارتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے، تو منافقین کے قول کا جواب اول کہ موت اور حیات یہ تو اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے،
ये कहते हैं अगर ये लोग घरों में रहते नहीं जाते तो इनको मौत नहीं आती। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो जिहाद में शिरकत करते हैं लेकिन क्या है, ज़िंदा सलामत वापस आते हैं। हज़रत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपको मालूम है कि उनका इंतकाल बिस्तर पर हो रहा था, तो ख़ुद क्या कह रहे थे कि मेरे जिस्म पर एक जगह भी ऐसी नहीं है एक इंच के बराबर कि जहाँ तलवार का ज़ख़म ना हो। लेकिन नतीजा ये है कि आज मैं अपने बिस्तर पर मर रहा हूँ जिस तरह ऊँट जो है ऊँट की मौत आती है। और कहा कि बुज़दिलों की आंखें खुली रहे, बात समझ में आ रही है, यानी मौत का ताल्लुक गज़वे से, लड़ाई से, जंग से नहीं है। और बहुत सारे ऐसे हैं जो घरों में रहते हैं बुज़दिली की वजह से नहीं जाते, अचानक अल्लाह पाक ऐसे असबाब पैदा कर देते हैं निकल जाते हैं, मौत आ जाती है, मारे जाते हैं। तो मौत और हयात का ताल्लुक इससे नहीं है कि ये डराते हैं ये मुनाफिकीन कि तुम नहीं जाते तो नहीं मारे जाते या मत जाओ। तो अल्लाह पाक ही क्या है, अल्लाह पाक ही जिलाता है, अल्लाह पाक ही मारता है। अल्लाह बिमा तअमलून बसीर, अल्लाह पाक तुम्हारे सब अमाल को देख रहा है। वलइन क़ुतिलतुम फ़ी सबीलिल्लाहि अव मुत्तुम, जवाब सानी। अब मुनाफिकीन को जवाब सानी है और तरगीब जिहाद भी है। यहाँ से फरमाते हैं वलइन क़ुतिलतुम फ़ी सबीलिल्लाहि अव मुत्तुम लमग़फ़िरतुम मिन अल्लाहि व रहमतुन खैरुम मिम्मा यजमऊन, और अलबत्ता अगर कत्ल किए जाओ तुम अल्लाह के रास्ते में, अव मुत्तुम या अपनी तबई मौत मर जाओ, लमग़फ़िरतुम मिन अल्लाहि व रहमतुन, तब भी यकीनन अल्लाह पाक की तरफ से बख्शिश है, व रहमतुन और रहमत है, खैरुम मिम्मा यजमऊन जो बदरजहाँ बेहतर हैं इन चीज़ों से जिनको ये कुफ़ार जमा कर रहे हैं। मिम्मा यजमऊन अल-कुफ़ारा, समझ में आ रही है। दूसरा जवाब समझे, पहला जवाब तो ये था कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में, दूसरा जवाब ये है कि ठीक है अगर निकले और जिहाद में अगर मौत आ गई तो शहादत है, तो ईमान वाले के लिए क्या है फिर भी कामयाबी है। और अल्लाह पाक शहादत के मर्तबे से सरफराज फरमा देते हैं और अल्लाह पाक मग़फ़िरत फरमा देते हैं और जन्नत की अबदी नियामतें दे देते हैं कि जो बेहतर है उन चीज़ों से जिनको दुनिया में काफिर जमा कर रहे हैं। मुसलमान बहर सूरत कामयाब है। तो ये दो जवाब समझ में आ गए। वलइन मुत्तुम अव क़ुतिलतुम लइलल्लाहि तुहशरून, और फरमाया अगर तुम मर जाओ या मारे जाओ जिस हाल में भी हो, लइलल्लाहि तुहशरून, यकीनन अल्लाह पाक के पास क्या किए जाओगे, जमा किए जाओगे। बात समझ में आ रही है। तो मकसद ये है कि अगर ये क्या इनकी मौत नहीं आएगी, अगर ये मुनाफिकीन नहीं जा रहे लड़ने तो क्या इनकी मौत नहीं आएगी, मौत इनकी भी आनी है। ठीक है अभी नहीं गए लेकिन अपना वक्त जब आएगा मौत तब भी आ जाएगी, हो सकता है मारे जाएं, हो सकता है कि तबई मौत आ जाए, लेकिन अल्लाह पाक के सामने पेश होना है और अल्लाह पाक के सामने पेशी के अंदर इनको ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है। ईमान वाले कामयाब हो जाएंगे, ये लोग नाकाम हो जाएंगे। फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम, खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकारिम अखलाक, समझ में आ रही, मकारिम अखलाक का बयान और तकमील अफ़ो, तकमील अफ़ो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के मकारिम अखलाक का बयान है और तकमील अफ़ो है। फरमाते हैं फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम, बस बसबब रहमत खुदावंदी के आप नरम दिल वाक़ हुए हैं। समझ में आ रही है, लीन के माने आते हैं नरमी के ना, आप हज़रत तजवीद में ही पढ़ चुके हैं लिन्त लहुम। फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि, फबिसबब रहमतिल, बिसबब रहमतिल्लाहि, अल्लाह पाक के रहमत के सबब से, यानी आप अलैहिस्सलाम को ख़िताब है कि आप इनके लिए, इन सहाबा के लिए नरम दिल वाक़ हुए हैं। वलो कुंत फज़्ज़न ग़लीज़ अल-क़ल्ब लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिका, और फरमाते हैं कि और अगर आप क्या होते, फज़्ज़न माने तुनखू, तुनखू, बात समझ में आ रही है, ग़लीज़ अल-क़ल्ब सख्त दिल वाले, सख्त दिल वाले, और अगर आप होते तुनखू और सख्त दिल वाले, लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, तो ये सहाबा आपके इर्द गिर्द से मुंतशिर हो जाते। क्या हो जाते, ये मुंतशिर हो जाते आपके इर्द गिर्द से। बात समझ में आ रही है, यानी ज़ाहिरी बात है अगर आप सख्त दिल होते, तुनखू होते, तो ये सहाबा आपके इर्द गिर्द से मुंतशिर हो जाते, चले जाते, दूर हो जाते, तो फिर उनको ये फूजात और बरकत कैसे आ सकती थी, मुयसर हो सकती थी। तो ये अल्लाह पाक का बड़ा रहम है इन पर कि आप नरम दिल वाक़ हुए हैं। फ़ाफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम, वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम फ़िल अम्र,
اب یہ تکمیل عفو کا بیان ہے. فرماتے وعف فعف عنہم، لہٰذا معاف کر دو ان کو، لہٰذا کیا کر دو؟ معاف کر دو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یعنی اگر کوئی کوتاہی، مقصد یہ ہے کہ جو ان سے ہوئی ہے آپ کے بارے میں، تو آپ ان کو معاف کر دیں. واستغفر لہم، اور آپ ان کے لیے بخشش مانگے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور ان کے لیے بخشش مانگے جو کوتاہی اللہ کے حکم میں ہوئی، جو کوتاہی ان سے آپ کے حق میں ہوئی اس کو آپ معاف فرما دیں، اور اگر ان سے کوئی کوتاہی اللہ کے حق میں ہوئی ہے تو اس کے لیے آپ ان کے لیے بخشش طلب کریں. ابھی سمجھے آپ بات؟ فاعف عنہم یہ اس کوتاہی سے متعلق ہے جو آپ کے متعلق ہوئی ہے ان سے، اور واستغفر لہم وہ کوتاہی جو اللہ پاک کے حق میں ان سے ہوئی ہے. وشاورہم فی الامر، اور بدستور حسب سابق ان کو کیا کریں؟ مشورہ لیتے رہیں ان سے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ یعنی اہم امور میں بدستور سابق آپ کیا کریں؟ ان سے مشورہ لیتے رہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، پھر جب آپ پختہ ارادہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیجئے. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں توکل کرنے والوں سے. اِن يَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، ترغیب توکل للمؤمنین، ترغیب توکل للمؤمنین. فرماتے ہیں اِن يَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر مدد کرے تمہاری اللہ پاک تو نہیں کوئی غالب آنے والا تم پر. اگر اللہ پاک تمہاری مدد کر لے تو پھر کیا ہے؟ کوئی تم پر غالب آنے والا نہیں ہے. وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، اور اگر اللہ پاک تمہارا ساتھ نہ دے، وَإِن يَخْذُلْكُمْ اللہ پاک تمہاری مدد نہ کرے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، تو پھر ایسا کون ہے جو مدد کر سکے تمہاری اس کے بعد. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ تعالیٰ ہی کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے ایمان والوں کو. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، عصمت انبیاء علیہم السلام، یہاں سے عصمت انبیاء علیہم السلام. فرماتے ہیں وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، نبی کی یہ شان نہیں کہ وہ خیانت کرے، نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ کیا کرے؟ خیانت کرے. وَمَنْ يَغْلُلْ، انجام غلول، یہاں سے انجام غلول ہے. حالانکہ جو شخص خیانت کرے گا، وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، حالانکہ جو شخص کیا کرے گا؟ جو شخص خیانت کرے گا تو يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، وہ حاضر کرے گا خیانت کی ہوئی چیز کو قیامت کے دن. خیانت کرے گا تو اس خیانت کی ہوئی چیز کو قیامت کے دن کیا کرے گا؟ حاضر کرے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. اب اس میں کئی باتیں لکھی گئی ہیں. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، تو اس میں بعض حضرات یہ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے آپ کو معلوم ہے غزوے میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے، یعنی مقصد یہ کہ غزوہ بدر ہوا ہے، ایک قول تو اس میں یہ ہے کہ اس میں ایک تلوار یا ایک چادر مال غنیمت میں سے گم ہو گئی، ایک چادر یا ایک تلوار مال غنیمت میں نہیں تھی. اس وقت بعض حضرات کے دل میں یہ خیال آیا کہ ہو سکتا ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے وہ اپنے لیے رکھ لی ہو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس پر یہ آیت اللہ پاک نے اتاری کہ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، عصمت انبیاء ہے کہ پیغمبر کا کام نہیں ہے کہ پیغمبر سے کبھی خیانت ہو جائے، پیغمبر کبھی خیانت نہیں کر سکتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طریقے سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جب ان کو معاف کر دیا صحابہ کو، تو شاید بعض حضرات کے دل میں یہ خیال آیا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے شاید صرف زبان سے تو ہمیں معاف کر دیا ہے لیکن دل سے آپ علیہ السلام نے معاف نہیں کیا. تو اس پر یہ آیت اتری کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ پیغمبر اس طرح خیانت کر لے، کہ اگر زبان سے کسی کو معاف کر لے لیکن دل سے معاف نہ کریں، یہ نہیں ہو سکتا. اور بھی اس میں علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے قوال لکھے ہیں. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، حالانکہ فرماتے ہیں کہ جو شخص کیا کرے گا؟
وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جو شخص خیانت کرے گا تو وہ کیا کرے گا؟ حاضر کرے گا، یأتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، وہ حاضر کرے گا خیانت کی ہوئی چیز کو قیامت کے دن، ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، پھر پورا دیا جائے گا بدلہ اس کو، ہر شخص کو اس کی کمائی کا، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور بالکل کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ وما کان للنبی، ان سے عصمت انبیاء بھی ثابت ہوئی ہے کہ پیغمبر معصوم ہوتے ہیں۔ افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ، اچھا یہاں سے متبعین اور مغضوبین کے تفاوت درجات، متبعین اور مغضوبین کے درجات کے تفاوت کا بیان ہے۔ یہاں سے فرماتے ہیں افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ ومأواه جہنم وبئس المصیر، فرماتے ہیں سو ایک شخص، ایسا شخص جو تابع ہو اللہ پاک کی رضا کے، کمن، کیا وہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے، کمن باء بسخط من اللہ، جو لوٹے اللہ پاک کا غصہ لے کر، جو لوٹے اللہ پاک کی ناراضگی لے کر، سمجھ میں آ رہی؟ کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تفاوت کا بیان ہے نا، درجات متبعین و مغضوبین۔ سو ایسا شخص جو تابع ہو رضا الہی کے، کیا وہ برابر ہو سکتا ہے اس شخص کے کہ جو اللہ پاک کی ناراضگی لے کر لوٹے، غصہ لیں گے؟ ظاہری بات ہے دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ ہم وَمَأْوَاهُ جہنم، اور اس کا کیا ہو؟ ٹھکانہ دوزخ ہو، وبئس المصیر، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ ہم درجات عند اللہ، فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے مختلف درجے ہیں اللہ پاک کے ہاں، واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ پاک خوب دیکھتے ہیں ان کے اعمال کو۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، یہاں سے نعمت عظمیٰ اور منت کبریٰ کا بیان، سمجھ میں آ رہی ہے؟ نعمت عظمیٰ کا بیان اور منت کبریٰ کا بیان، یعنی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ پاک کا بہت بڑا احسان ہے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، فرمائے کہ واقعی بڑا احسان کیا اللہ پاک نے ایمان والوں پر، واقعی بہت بڑا احسان کیا اللہ پاک نے ایمان والوں پر، اذ بعث فیہم رسولا، کہ جب کہ بھیجا ان میں ایک عظیم الشان رسول، رسولا ایک عظیم الشان رسول، من انفسہم انہی میں سے، بشریت رسول، بشریت رسول یہاں سے ثابت ہو رہی ہے، من انفسہم سے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کہ من انفسہم انہی میں سے بھیجا، یعنی جو کیا ہے انسانوں میں سے ہی ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب یتلو علیہم مقصد بعثت و فرائض رسول، من یتلو سے مقصد بعثت و فرائض رسول، اور یتلو علیہم فریضہ نمبر ایک، و یزکیہم فریضہ نمبر دو، اور ویعلمہم الکتاب فریضہ نمبر تین، والحکمت فریضہ نمبر چار۔ کتنے فرائض بیان ہوئے؟ چار فرائض یہاں پر بیان ہوئے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ واقعی بہت بڑا احسان کیا اللہ پاک نے ایمان والوں پر، مومنوں پر، جب کہ بھیجا ان میں ایک عظیم الشان رسول، من انفسہم انہی میں سے، یتلو علیہم آیاتی، جو پڑھتے ہیں ان پر اللہ پاک کی آیتیں، ویزکیہم، اور پاک کرتے ہیں ان کو، ویعلمہ الکتاب، اور سکھاتے ہیں ان کو کتاب، والحکمت، اور حکمت۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کتنے فرائض ذکر ہوئے ہیں یہاں پر؟ چار فرائض آپ حضرات کے سامنے یہاں پر ذکر ہوئے ہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور بلا شبہ یہ لوگ تھے اس سے پہلے کھلی گمراہی میں مبتلا تھے۔ اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا، تنبیہ مومنین، یہاں سے تنبیہ مومنین ہے، فرماتے اولما اصابتکم مصیبت، اور جب پہنچی تم کو مصیبت، یعنی احد میں، کہاں پر؟ اس مصیبت سے مراد ای فی الاحد، جب پہنچی تم کو مصیبت غزوہ احد میں، قد اصبتم مثلیہا، حالانکہ تحقیق کے پہنچا چکے تھے تم اس سے دگنی تکلیف، ان کو، تم ان کافروں کو دگنی تکلیف پہنچا چکے تھے، مثلی ہاں ای فی البدر،
غزوہ بدر میں، کہاں پر؟ غزوہ بدر میں۔ قل تم انا ھذا، تو کہنے لگے تم کہ انا ھذا، تعجباً کہنے لگے کہ کہاں سے آ گئی یہ مصیبت۔ غزوہ احد میں کہنے لگے کہ یہ مصیبت، یہ تکلیف ہم پر کہاں سے آ گئی؟ قل ھو من عند انفسکم، اچھا پہلے سمجھ لیں، ولما اصابتکم۔ غزوہ احد میں آپ کو معلوم ہے کہ مسلمانوں کے ایک دستہ جو ٹیلے پر تھا اس میں سے اکثر ساتھی اتر گئے، سمجھ میں آ رہی ہے، اور جو بات کی تھی اس بات کو نہیں مانا گیا، اس کا عظیم الشان نقصان ہوا، بہت سارے مسلمان شہید ہوئے اور عارضی طور پر کچھ شکست کا سامنا بھی کرنا پڑا، بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ تو تعجباً کہنے لگے، یعنی اگر ہم حق پر ہیں، ہم مسلمان ہیں، اس کے باوجود ہم کو اتنی پریشانی آ گئی۔ اور اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ شکوہ تمہارا ٹھیک نہیں ہے کہ ہم پر مصیبت آ گئی، پریشانی آ گئی۔ آ گئی ہے تو بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ تم یہ دیکھ لو، جو پچھلے سال غزوہ بدر ہوا ہے، دگنی مصیبت ان پر آ چکی ہے، اس سے دگنی ان پر آئی ہے نہیں آئی ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یعنی تمہارے اگر 70 شہید ہوئے تو غزوہ بدر میں ان کے 70 مردار ہوئے، مارے گئے، اور 70 گرفتار بھی ہوئے۔ گرفتار اس طرح کہ تمہیں ان پر بھی پورا قابو تھا، ان کو بھی چاہے قتل کر سکتے تھے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو مقصد یہ ہے کہ 70 اگر تمہارے یعنی شہید ہوئے ہیں تو ان کے بڑے بڑے 70 مارے گئے تھے اور 70 گرفتار بھی ہوئے تھے ذلت کے ساتھ کافروں کے، اس کو بھی دیکھ لو ذرا۔ دوسرا، اسی غزوہ احد میں ان کے بھی 20 افراد ابھی تک مارے گئے ہیں، کن کے؟ ان کافروں کے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور تیسری بات یہ ہے، قل ھو من عند انفسکم، تیسری بات یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ ہوا ہے، تمہیں تکلیف پہنچی ہے، اچھا ایک بات اس میں یہ بھی ہے کہ مقصد یہ ہے کہ خود ہی تم میں سے ہی بعض کا کہنا تھا کہ ہم مدینہ سے باہر جا کر لڑنا چاہتے ہیں، اس طرح معاملہ ہوا تھا نا، تو یہ سب تمہاری اپنے ہی وجہ سے ہو۔ قل ھو من عند انفسکم، اور یہ مصیبت کیا ہے؟ خود تمہاری طرف سے آئی ہے۔ کس طرح؟ کہ مال غنیمت کی وجہ سے اکثر افراد ٹیلے سے اتر گئے، آپ علیہ السلام کے حکم کو نہیں مانا۔ جب آپ علیہ السلام کے حکم کو نہیں مانا تو شکست خود کیا ہے؟ تمہارے اپنے عمل کی وجہ سے جو ہے تمہیں ملی ہے۔ اگر تمہیں تکلیف پہنچی ہے، صحابہ شہید ہوئے ہیں، زخمی ہوئے ہیں، تو اس میں تمہاری اپنی غلطی کا دخل ہے، اپنی کمزوری کا دخل ہے۔ قل ھو من عند انفسکم، سبب ظاہری، کیا سبب ظاہری؟ کہ بھائی تم نے بات کیوں نہیں مانی، اوپر سے کیوں اترے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ پاک کیا ہے؟ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا ایک بات پیچھے اس میں سمجھ لیں، وما کان للنبی ان یغل، اس میں اقوال آپ حضرت سمجھ گئے تھے نا، کہ یعنی ایک قول تو یہ ہو سکتا ہے کہ پیغمبر نے شاید زبان سے تو معاف کر دیا، دل سے معاف نہیں کیا، تو یہ بھی خیانت ہے جو پیغمبر کبھی نہیں کر سکتا، یا جو تلوار یا چادر عارضی طور پر گم ہوئی تو اگر کسی کے دل میں خیال آیا کہ شاید آپ علیہ السلام نے اپنے لیے رکھ لی ہوگی، تو یہ خیال غلط ہے، اس سے توبہ تائب ہونا چاہیے، پیغمبر ایسا نہیں کر سکتے۔ اور یا پھر اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ بعض حضرات نے ٹیلہ چھوڑ دیا، مال غنیمت کے لیے اتر گئے، تو ان کا کیا خیال تھا کہ اگر یہ اوپر رہیں گے اور نیچے مال غنیمت جمع ہوگا تو کیا آپ علیہ السلام ان کو حصہ نہیں دیں گے اس مال غنیمت میں سے؟ کیا ان کا حصہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام روک لیں گے یا اپنے پاس رکھ لیں گے مال غنیمت کا؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا تھا نا، یہ خیال بھی اگر ایسا آیا تھا کسی کے دل میں تو غلط تھا۔ یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر پورے قادر ہیں۔ وما اصابکم یوم التقى الجمعان، سبب حقیقی، اوپر سبب ظاہری تھا، اب یہاں سے کیا ہے؟ سبب حقیقی ہے۔ فرماتے ہیں وما اصابکم یوم التقى الجمعان فبإذن اللہ، اور فرمایا کہ جو مصیبت پہنچی تمہیں جس دن کے ٹکرائے دونوں لشکر، جس دن کے دونوں لشکر ٹکرائے، یوم التقى الجمعان، فبإذن اللہ ای فبمشیت اللہ، یہ اللہ پاک کی مرضی سے ہوا، یہ اللہ پاک کی مشیت سے ہوا، سمجھ میں آ رہی ہے؟ سبب ظاہری کیا تھا اس کا، اس نقصان کا، عارضی شکست کا، کہ تمہاری اپنی غلطی کا اس میں دخل تھا۔ سبب حقیقی کیا ہے؟ سبب حقیقی یہ ہے کہ یہ اللہ پاک کی طرف سے تھا۔ کس کی طرف سے تھا؟ ہر معاملہ اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے، بعض معاملات میں انسان کی اپنی غلطی کا دخل ہوتا ہے،
لیکن یاد رکھے کہ سب کچھ اللہ پاک سے ہی ہوتا ہے، تو سبب حقیقی اس کا یہ ہے کہ اللہ پاک ایسا چاہتے تھے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اللہ پاک ایسا چاہتے تھے. اب کیوں چاہتے تھے؟ وجہ بھی آگے آ رہی ہے. یہ تو سمجھ گئے نا سبب حقیقی، کہ فبِإذنِ اللہ یہ جو ہوا ہے غزوہ احد میں، یہ اللہ پاک کی مرضی سے ہوا ہے. اللہ پاک ایسا چاہتے تھے. کیوں چاہتے تھے؟ حکمت مغلوبیت. مسلمان کیوں مغلوب ہوئے؟ اس کی حکمت کیا؟ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ، تاکہ ظاہر کر دے ان لوگوں کو. فبِإذنِ اللہ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ، اور تاکہ اللہ پاک کیا کر دے؟ پرکھ لے، اللہ پاک جانچ لے کس کو؟ ایمان والوں کو. اللہ پاک مقصد یہ، اس مغلوبیت سے مقصود اللہ پاک کیا تھے؟ جاننا چاہتے تھے، آزمانا چاہتے تھے ایمان والوں کو، کون ثابت قدم رہتے ہیں کون ثابت قدم نہیں رہتے ہیں. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اور اللہ پاک جاننے ان لوگوں کو جو منافق ہوئے ہیں. اللہ پاک چاہتے تھے کہ منافقوں کی نفاق کھل کر آ جائے، مسلمانوں کا ایمان مضبوط ہو جائے، کھوٹا اور کھرا الگ ہو جائے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بعض دفعہ مشکلات اور مصائب سے اللہ پاک جانچنا چاہتے ہیں اور کھوٹے اور کھرے کو الگ کرنا چاہتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وقیل لهم قاتلوا فی سبیل اللہ او ادفعوا، شکایات منافقین، شکایات منافقین ہے. وقیل لهم تعالوا قاتلوا فی سبیل اللہ او ادفعوا، اور جب اور کہا گیا تھا ان منافقوں سے کہ آؤ یا تو اللہ پاک کے راستے میں لڑو، او ادفعوا یا کم از کم دفاع ہی کر لو، اگر لڑنا نہیں چاہتے تو کم از کم دفاع کر لو. کس طرح؟ بتکثیر سواد المومنین، کم از کم مومنوں کی جماعت کو تو بڑھا لو، کثرت سواد کا باعث ہی بن جاؤ. چلو سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر لڑنا نہیں ہے تو ٹھیک ہے، کم از کم شامل ہو جاؤ تاکہ جماعت میں تو اضافہ ہو جائے. قالو، تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ قالو لو نعلم قتال لتبعناکم، وہ بولے اگر ہم جانتے ڈھنگ کی لڑائی تو لتبعناکم، ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے. اگر ہم چاہتے، ہم جانتے قتالاً ڈھنگ کی لڑائی، لتبعناکم، تو ہم کیا کرتے؟ ضرور تمہارے ساتھ چلتے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیا مطلب؟ آپ کو معلوم ہے کہ جب مسلمان نکلے تھے تو مقصد یہ ہے کہ بعد درمیان میں عبداللہ ابن ابی ابن سلول یہ اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر الگ ہو چکا تھا درمیان میں. تو ابتدا میں مسلمانوں کی تعداد 1000 تھی، جو بعد میں کم ہو کر کتنی رہ گئی؟ 700. کافر کتنے تھے؟ 3000. کتنے؟ 3000. اب انہوں نے کہا کہ اگر ہم جانتے کہ ڈھنگ کی لڑائی ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے. اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک مطلب اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں پتہ یہ لڑائی ہونی ہی نہیں ہے، یہ ایسی ایک ڈھونگ ہے. منافقین بہانے کرتے ہیں نا پیچھے ہٹنے کے لیے، تو کہا اگر لڑائی ہوتی نا تو ہم ضرور چلتے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ لڑائی مڑائی کچھ بھی نہیں ہے، لڑائی ہونی نہیں ہے، ہونی نہیں ہے تو ہمارے جانے کا فائدہ کیا ہے؟ ایک مطلب سمجھے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی لڑائی برابر کی ہے ہی نہیں، ہم لوگ ہیں 1000، وہ ہے 3000، یہ تو خودکشی ہے اور یہ تو بالکل موت کے منہ میں یعنی اپنے آپ کو ڈالنے کے مترادف ہیں، ہم نہیں جا رہے. 1000 کہاں اور 3000 کہاں، وہ تین گنا زیادہ ہے، یہ تو کوئی لڑائی نہیں ہے مقابلے کی، یہ تو اپنے آپ کو موت کے منہ میں ڈالنا ہے، ہم نہیں جا رہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بات سمجھ میں آئی؟ تیسرا مطلب یہ بھی ہے، آپ کو معلوم ہے کہ جب مشورہ ہوا کہ مدینہ میں ہی رہ کر دفاع کیا جائے یا باہر نکل کے لڑا جائے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رائے یہ تھی کہ مدینہ میں رہ کر دفاعی پوزیشن اختیار کی جائے. اور یہ جو عبداللہ ابن ابی ابن سلول تھا، اس نے بھی یہ کہا کہ باہر نہیں نکلا جائے بلکہ مدینہ میں رہ کر ہی دفاع کیا جائے. لیکن اکثر جو نوجوان صحابہ تھے، خاص طور پر پھر جنہوں نے بدر میں حصہ نہیں لیا، وہ چاہتے تھے کہ باہر نکل کر لڑیں. پھر فیصلہ اسی پر ہوں، وہ تفصیلات آپ کو معلوم ہے. تو یہ اشارہ اس کی طرف ہے کہ قالوا لو نعلم قتالا، جس طرح ترجمہ کیا گیا ہے تو وہ اس حساب سے کہ اگر ہم جانتے ڈھنگ کی لڑائی، ہماری بات نہیں مانی گئی، ہمیں نہ تجربہ کار سمجھا گیا، تو بھئی ہمیں جب لڑنا ہی نہیں آتا تو ہم نہیں جا رہے، ہمیں تو نہیں آتا. جیسے ایک انسان طنز کے طور پہ کہتا ہے نا، اس کی بات نہیں مانی جاتی
اور بعد میں جب اس سے پوچھا جاتا ہے وہ کہتا ہے مجھے تو نہیں آتا یار. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ مجھے تو نہیں آتا یار. نہیں سمجھے بات؟ بات سمجھ میں آ گئی یا نہیں آ گئی ہے؟ تو یہ ہے. تو یہ کس کے مقصد ہی کہ ہمیں تو لڑائی نہیں آتی نا, ہم سے تو پوچھا ہی نہیں گیا, ہم ناتجربہ کار لوگ ہیں. جب ناتجربہ کار لوگ ہیں تو ہم کیوں جائیں؟ یہ کہ اعتراضاً کہا. بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے؟ یہ بات سمجھ میں آئی؟ مثال دے دیتا ہوں. مثال کے طور پہ کسی کا بیان تھا تراوی میں ختم کا, سمجھ میں آئی, لیکن وہ جو ہے ہم گئے لیکن بیان کے لیے کسی اور کو بول دیا کہ بھائی شاید یہ استاذ کو بیان آتا نہیں ہے صحیح. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ان کی صحیح نہیں کر سکتے ہوں گے, چلو کسی اور مولانا صاحب کو باہر سے بلاتے ہیں. ان سے کہا پھر اگلے سال کا استاذ جی آپ بیان کر لیں. میں بیان آتا نہیں ہے اصل میں, بیان آتا نہیں ہے اصل میں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ مطلب ہے اس کا. کہاں تک بات چلی جی؟ قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناکم. تو انہوں نے کہا اگر ہم ڈھنگ کی لڑائی جانتے نا تو پھر ہم ضرور چلتے تمہارے ساتھ, اتباع کرتے, لیکن ہمیں آتی نہیں ہے. ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان. فرمایا کہ وہ کفر کے اس دن زیادہ قریب تھے بنسبت ایمان کے. ان کے دلوں میں ایمان تھا ہی نہیں, یہ بے ایمان تھے منافق, اس لیے درمیانی راستے سے واپس ہو گئے اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم, کہتے ہیں منہ سے وہ باتیں, ما لیس فی قلوبہم, جو ان کے دلوں میں, یہ جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی. ما لیس فی قلوبہم, بات سمجھ میں؟ اصل میں ان کے دلوں میں کیا تھا کہ مسلمان مغلوب ہو جائیں اور یہ لوگ پھر خوشی سے بغلے بجائیں. جانا ان کو تھا نہیں پہلے سے, لیکن یہ مدینے سے ہی جو ہے انہوں نے انکار نہیں کیا بلکہ راستے سے الگ ہوئے. ابو یعنی عبداللہ ابن ابی ابن سلول کو اور اس کی جو سات منافقین تھے ان کو جانا نہیں تھا تو پہلے سے انکار کرتے, راستے سے کیوں الگ ہوئے؟ یہ قصدن انہوں نے ایسے کیا. کس لیے؟ قصدن. مدینے سے اگر نہیں جاتے تو پھر اتنا وہ نہیں ہوتا, اور زیادہ بدنام ہو جاتے. تو راستے سے الگ ہو گئے. ایک تو یہ کہ بھئی دیکھو ہماری بات نہیں مانی گئی ورنہ ہم تو جا رہے تھے. اور راستے سے واپس ہونے کا اصل مقصد کیا تھا؟ کہ مسلمانوں کی ہمت ٹوٹ جائے, کمزور ہو جائے. ایک ساتھی شروع سے آپ کا ساتھ نہیں دے اس سے اتنا مسئلہ نہیں ہوتا, ایک ساتھی آپ کو بیچ راستے میں چھوڑ دے اس سے زیادہ انسان پریشان ہو جاتا ہے. کہ انسان اس کی بنیاد پہ یا اس کے سہارے پہ اگر چلنے لگے اور بیچ راستے میں آ کے وہ کیا ہے آپ کا ساتھ چھوڑ کے الگ ہو جائے. تو وہ قصدن اس طرح چاہتے تھے کہ راستے سے الگ ہو جائے تاکہ اس میں اگر ایسے کمزور ایمان والے یا اس طرح ہیں وہ بھی ان مسلمانوں کو چھوڑ دے. شرارت مقصود تھی اس کی, لیکن اللہ پاک نے حفاظت فرمائی ایمان والوں کی. تو یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم, کہتے ہیں منہ سے وہ باتیں, ما لیس فی قلوبہم, جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی. زبان سے تو جی جی کرتے ہیں کہ بھئی ہم تمہارے ساتھ ہیں, لیکن یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان ہار جائے, مسلمان مار کھا لے تاکہ پھر ہم خوشی سے بغلے بجانے لگے. واللہ اعلم بما یکتمون, اور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں جو کچھ یہ لوگ چھپاتے ہیں. بات سمجھ میں؟ ان کے دلوں میں جو چھپا ہوا ہے اللہ پاک سے تو نہیں چھپا سکتے نا. آگے فرماتے ہیں الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا, کہ الذین قالوا لاخوانہم, یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں اپنے بھائیوں سے, کیا کہتے ہیں؟ اپنے بھائیوں کے بارے میں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ اپنے بھائیوں کے بارے میں کہتے ہیں وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا, کہ اگر وہ ہماری بات مان لیتے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں اپنے بھائیوں کے بارے میں, یعنی مسلمانوں کے بارے میں. اب اخوان سے کیوں تعبیر کیا؟ تو میں نے اس کی وجوہات آپ کو بتا دی. چونکہ زبان سے اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے اس وجہ سے, اور یا پھر چاپلوسی کی وجہ سے ان کو مطمئن کرنے کے لیے اس طرح انداز تخاطب تھا, اس لیے. وقعدوا, اور خود بیٹھے ہوئے ہیں. تو کیا کہتے تھے ایمان والوں کو؟ لو اطاعونا ما قتلوا, دیکھو اگر وہ ہماری بات مانتے نا تو مارے نہیں جاتے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ قل فدروا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین, ان کو جواب دیا گیا آپ فرما دیں ان سے, ان منافقین سے, فدروا عن انفسکم الموت, ٹھیک ہے تم بچا لو اپنے آپ کو موت سے, اپنی جانوں سے موت کو ہٹا کر دکھا دو اگر تم سچے ہو, تم دکھا دو اگر تم پہ موت نہیں آتی. تم ٹھیک ہے گھر میں بیٹھے رہے لیکن کل کو تمہاری بھی موت آئے گی, بستر پر رہو گے بستر پر بھی موت آ سکتی ہے, یا نہیں ہے تو اللہ پاک کسی سبب سے باہر نکال لے گا, باہر قتل ہو جاؤ گے.
تو موت تم پر بھی آج نہیں کل آنی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا حياة شهداء حياة شهداء. تو ایک بات تو یہ ہے کہ اگر تم کہہ رہے ہو کہ یہ نہیں جاتے نہیں مارے جاتے, تم نہیں مارے جاؤ گے, تم پہ موت نہیں آئے گی, تو جب تم پہ بھی موت آنی ہے تو وہ اگر اپنی شہادت کی موت مرے تو کیا ہو گیا, مرنا تمہیں بھی ہے. دوسری بات یہ ہے اگر وہ مر گئے شہید ہو گئے تو ان کو اللہ پاک نے بہت بڑا مرتبہ دے دیا, اور تم دنیا کے ساتھ دنیا سے ذلیل ہو کر اور ناکام ہو کے جاؤ گے. مسلمان مارے گئے لیکن ان کا مرتبہ کیا ہے؟ ان کا مرتبہ یہ ہے حیات شہداء. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, اور نہ سمجھ تو ان لوگوں کو جو قتل کیے گئے ہیں اللہ کے راستے میں مردہ. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جو مارے گئے ہیں اللہ کے راستے میں تم ان کو کیا مت سمجھو, ان کو مردہ مت سمجھو. بل احیاء ان ای بل ہم احیاء ان بل احیاء ان ای بل ہم احیاء ان. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ولکن لا تشعرون, فرماتے ہیں بلکہ وہ کیا ہیں, زندہ ہیں اپنے رب کے پاس, اور یرزقونا, اور ان کو کیا کیا جاتا ہے, رزق بھی دیا جاتا ہے. یرزقونا, ان کو رزق دیا جاتا ہے, اس سے مراد رزق حسی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ رزق حسی, بات سمجھ, باقاعدہ ان کو رزق دیا جاتا ہے حسن حسی طور پر. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, تو یہ یرزقون پہلی نعمت رزق حسی, یرزقون پہلی نعمت رزق حسی. فرحین بما آتاہم اللہ دوسری نعمت رزق معنوی, دوسری نعمت رزق معنوی. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, وہ خوش ہیں اس پر جو دیا ان کو اللہ پاک نے, من فضلہ ہی فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, وہ خوش ہے اس پر جو دیا اللہ پاک نے ان کو اپنے فضل سے. کیا مطلب کیا دیا؟ جیسے درجات قرب وغیرہ, اللہ پاک نے ان کو درجات قرب دیے ہیں, تو یہ رزق معنوی ہے نا, اس پر بھی یہ کیا ہے, خوش ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ, تیسری نعمت خارجی, تیسری نعمت خارجی. اور فرماتے ہیں وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ, اور خوش ہوتے ہیں یہ ان لوگوں کی طرف سے بھی جو نہیں پہنچے ابھی تک ان کے پاس سے, اور خوش ہوتے ہیں ان لوگوں کی طرف سے بھی جو ابھی تک کیا ہیں, ان کے پاس نہیں پہنچے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ نعمت نمبر تین ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون, یعنی جو ابھی تک ان کے پاس نہیں پہنچے پیچھے رہ گئے ہیں, کیا کہ اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ ہوگا ان پر کسی قسم کا خوف اور نہ وہ غمگین ہوں گے. یہ تو چلے گئے لیکن جو پیچھے رہ گئے ان کے متعلق بھی خوش ہے کہ اگر وہ شہید ہوں گے پیچھے آنے والے, ان کو بھی یہی خوشیاں ملیں گی, ان کو بھی یہ ساری نعمتیں ملیں گی, اس اعتبار سے بھی خوش ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. فرمایا یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, سبب مسرت برحال خیش, سبب مسرت برحال خیش. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ فرمایا یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل, اچھا یعنی خیش و اقارب سمجھتے ہیں نا, جو انسان کے قریبی ہوتے ہیں, ان کی حالت پر خوش ہونا. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل, فرماتے ہیں کہ وہ خوش و خرم رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احسان اور فضل کی وجہ سے, وہ خوش و خرم رہتے ہیں اللہ پاک کے احسان اور فضل و فضل کی وجہ سے. وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, سبب مسرت برحال متعلقین, سبب مسرت برحال متعلقین. وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, اور اس بات پر بھی خوش رہتے ہیں, ان یستبشرون کہ ان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, اور وہ اس بات پر بھی خوش رہتے ہیں کہ یقینا اللہ پاک ثواب ضائع نہیں فرماتا ایمان والوں کا. الذین استجابوا للہ والرسول, بشارت برائے مومنین مجاہدین, بشارت برائے مومنین مجاہدین. اور قصہ غزوہ حمراء الاسد, قصہ غزوہ حمراء الاسد. فرماتے ہیں الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح, جن لوگوں نے حکم مانا اللہ پاک کا اور رسول کا, من بعد ما اصابهم القرح, اس کے بعد کے پہنچ چکے تھے ان کو زخم, اس کے بعد کے
ان کو زخم پہنچ چکے تھے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا, جس سے قصہ غزوہ حمراء الاسد مراد ہے, جو مدینہ منورہ سے 8 میل کے فاصلے پر ہے. سمجھ میں آ رہی؟ اور بعض نے اس سے غزوہ بدر صغرا مراد لیا ہے, بعض نے اس سے غزوہ بدر صغرا مراد لیا ہے, لیکن حضرت استاد صاحب نے فرمایا کہ میں پہلے قول کو ترجیح دیتا ہوں. کون سے والے؟ حمراء الاسد والے قول کو میں ترجیح دیتا ہوں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ فرماتے ہیں یہ سب الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح, جن لوگوں نے حکم مانا اللہ کا اور رسول کا, من بعد ما اصابہم القرح, اس کے بعد کے پہنچ چکے تھے ان کو زخم, اس کے بعد کے ان کو زخم پہنچ چکے تھے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ غزوہ احد میں آپ کو معلوم ہے جو صورتحال پیش آئی ایمان والوں کو, تو مسلمانوں کو کچھ عزیمت کا شکست کا سامنا کرنا پڑا, لیکن بہرحال اللہ پاک نے پھر مدد و نصرت فرمائی اور کفار میدان چھوڑ کر چلے گئے. جب کافی دور گئے, یہ ابو سفیان قیادت کر رہا تھا, راستے میں اس کو خیال آیا کہ ہم سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ جب مسلمانوں کو اس طرح شکست کا سامنا کرنا پڑا, پھر ہم نے ان لوگوں کو کیوں چھوڑ دیا اس طرح, ہمیں تو چاہیے تھا کہ سب کو ختم کر کے آتے, یہ ہم نے بہت بڑی غلطی کی ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ تو اپنے لشکر سے کہا کہ واپس جاتے ہیں, واپس جانا چاہیے اور جو مسلمان بچے کچے ہیں ان کو ختم کر کے آنا چاہیے, تو ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی. وہاں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو معلوم ہوا, تو آپ علیہ السلام نے انہی صحابہ کو کہا کہ ابھی واپس چلنا ہے, کافروں کا تعاقب کرنا ہے, چھوڑنا نہیں ہے ان کو. حالانکہ مسلمان شدید زخمی حالت میں, شہداء پڑے ہوئے اور جو مسلمان باقی تھے وہ بھی شدید زخمی, ہر گھر سے تقریباً کوئی نہ کوئی شہید ہے, زخمی ہے, لیکن صحابہ اکرام نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی دعوت پر لبیک کہا اور مسلمانوں نے ان کے لشکر کا تعاقب کیا. مدینہ منورہ سے 8 میل کے فاصلے پر یہ حمراء الاسد کا مقام ہے, غالباً یہاں تک مسلمان پہنچے تو ابو سفیان کو پتہ چلا کہ وہ تو ہمیں جانا کیا ہے, وہ الٹا ہمارے تعاقب میں آ رہے ہیں. اس پر شدید خوف اور گھبراہٹ طاری ہوئی اور فوراً جو ہے کیا ہے, لشکر کو لے کر سیدھا مکہ کی طرف بھاگا اور فوراً مکہ پہنچ کر دم لیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ الذین استجابوا للہ والرسول, جن لوگوں نے حکم مانا اللہ پاک کا اور رسول کا, من بعد ما اصابہم القرح, اس کے بعد کے پہنچ چکے تھے ان کو زخم, ایسے ہی لوگوں کے لیے کیا ہیں جو نیکی کرتے ہیں, واتقوا للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم, ایسے ہی لوگوں کے لیے ہیں جو نیکی کرتے ہیں, واتقوا اور تقوی اختیار کرتے ہیں, اجر عظیم بڑا ثواب ہے. کیا ہے؟ بڑا ثواب. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشهم فزادهم ایمانا, استقامت مومنین, استقامت مومنین. یہ وہ لوگ ہیں جن سے کہا لوگوں نے, قال لهم الناس, جن سے کس نے کہا؟ جن سے کہا الناس, الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم, جن سے کہا کس نے؟ لوگوں نے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب الناس, الذين قال لهم الناس, الناس سے ہو سکتا ہے کہ عبد القیس والے مراد ہو, ابھی اس کا میں تذکرہ کرتا ہوں. بات سمجھ میں آ رہی؟ قبیلہ عبد القیس مراد ہو سکتا ہے, اور یہ جو ان الناس میں ناس ہے اس سے اہل مکہ مراد ہے. کون مراد ہے؟ اہل مکہ. فرمائے کہ وہ لوگ ہیں جن سے کہا لوگوں نے, کیا کہا؟ قد جمعوا لکم, کافر لوگوں نے جمع کیا ہے تمہارے خلاف بڑا سامان. قد جمعوا لکم, کافروں نے تمہارے خلاف بڑا سامان جمع کیا ہے. فخشوہم, سو تم ان سے ڈرو, تم ان کافروں سے ڈرو. فزادہم ایمانا, تو بڑھا دیا اللہ پاک نے اس بات سے ان کا ایمان, مزید بڑھ گیا. بات سمجھ میں آ رہی؟ تو اس میں بھی یہ دو احتمالات ہو سکتے ہیں کہ یہ ابو سفیان نے ایک چال چلی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ابو سفیان نے جب یہاں تک پہنچا راستے تک, جیسے میں نے ابھی تذکرہ کیا, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس نے جو ہے منصوبہ بنایا اور ایک قافلہ جا رہا تھا عبد القیس کا, ان کو کچھ پیسے ویسے دیے اور کہا مکے جا کے مشہور کر دینا, مدینہ جا کے, وہ قافلہ مدینہ جا رہا تھا, کہ مکے والوں نے تمہارے خلاف بہت بڑا لشکر تیار کر لیا ہے اور آ رہے ہیں تمہارے خلاف لڑنے, یا تاکہ وہ لوگ ڈر جائیں.
ایک جھوٹی افواہ جس کو کہتے ہیں نا، پیسے دے کے اس قافلے والوں کو کہا مدینے جا کے افواہ اڑا دینا، مشہور کر دینا کہ مکے والوں نے بہت بڑا لشکر تمہارے خلاف تیار کیا ہے. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے؟ بات سمجھ میں آئی ہے؟ اور یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب یہ غزوہ احد کے بعد جانے لگے تو ابو جہل نے کہا، یہ ابو جہل نے، ابو سفیان نے، اگلے سال پھر معرکہ ہوگا، اگلے سال لڑائی پھر ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا منظور ہے، بالکل منظور ہے اگلے سال. جب اگلا سال ہوا آپ علیہ الصلوۃ والسلام لشکر لے کر نکلے. اگلے سال کی بات ابو سفیان نے کی تھی. آپ علیہ السلام لشکر لے کر نکلے اور ایک مقام تک پہنچے. یہاں ابو سفیان ایک جگہ تک پہنچا لیکن اس کی ہمت ٹوٹ گئی، اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی آگے جانے کی. لیکن اب واپس جائیں تو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا، تو اس لیے تاکہ الزام بھی مسلمانوں پر آ جائے اور ہم بدنام بھی نہیں ہو، واپس بھی چلے جائے، اس نے ایک شخص کو تیار کیا کہ تم مدینے جاؤ اور وہاں پہ جا کے یہ بات پھیلا دو کہ کفار مکہ نے بہت بڑا لشکر تیار کیا ہے اور بہت زیادہ ساز و سامان کے ساتھ، اسلحے کے ساتھ، تمہاری خیر نہیں ہے، تاکہ مسلمان آئے نہیں مقابلے کے لیے، ڈر جائے، کیونکہ خود اس کی ہمت نہیں تھی. سمجھ میں آ رہی؟ جب وہ شخص گیا اور اس طرح کی بات کی، ایمان والوں کا ایمان مزید بڑھ گیا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ مزید باہمت ہو گئے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور یہ ناکام اور نامراد ہو کر کیا ہو گیا؟ واپس لوٹا. مسلمان اس مقام تک پہنچے، ابو سفیان واپس بھاگ گیا مکہ. لیکن وہاں ایک بہت بڑا بازار لگتا تھا، مسلمانوں نے وہاں پر آ کر، اب چونکہ کافر تو بھاگ گئے، دو تین دن رہے، خوب تجارت کی، خوب نفع کمایا اور واپس کامیاب اور کامران لوٹے. اور یہ ابو سفیان اور اس کا لشکر ذلت اور ناکامی کے ساتھ مکہ پہنچا. تو اس نے ڈرانے کی کوشش کی تھی مسلمانوں کو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ہے تو الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا. یہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے کہا کہ بلا شبہ کافر لوگوں نے جمع کیا ہے، کیا چیز، ساز و سامان تمہارے خلاف، بڑا سامان جمع کیا ہے. فخشوهم، تو تم ان سے ڈرو، ان کافروں سے. لیکن کیا ہوا؟ فزادهم ایمانا، ڈرے نہیں بلکہ ان کا تو ایمان اور بڑھ گیا اس بات سے. وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل، اور بولے کافی ہیں ہم کو اللہ پاک اور وہ کیا خوب ہی کارساز ہے. ایمان والوں کا یہی جواب ہوتا ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. ان انجام اجابت و استقامت، یہاں سے انجام اجابت و استقامت. فرماتے ہیں فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. فرماتے ہیں پس واپس آئے یہ لوگ اللہ پاک کی نعمت اور فضل سے. لم يمسسهم سوء، یہ واپس آئے اللہ پاک کی نعمت اور فضل سے مالا مال ہو کر، مالا مال ہو کر واپس آئے. اور لم يمسسهم سوء، اس حال میں کہ نہیں پہنچی ان کو ذرہ برابر بھی تکلیف، اس حال میں کہ ان کو ذرہ برابر بھی کیا ہے، تکلیف نہیں پہنچی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں نے کہا نا مسلمان تو گئے اور کافر بھاگ گئے. مسلمانوں نے وہاں ایک بازار لگتا تھا، تجارت کی، خوب منافع کمایا اور واپس آیا عزت کے ساتھ، خوشی خوشی. سمجھ میں آ رہی؟ اور کوئی لڑائی بھی نہیں، کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ، اور تابع رہے رضائے حق کے. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والے ہیں. اِنَّمَا ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ أَوْلِيَاءَ فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. تنبیہ مومنین. فرماتے ہیں انما ذلكم الشیطان یخوف اولیاء. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا، فرماتے ہیں کہ یہ جو شیطان ہے، در حقیقت یہی شیطان تو ہے، یخوف اولیاء، جو کیا کرتا ہے، جو ڈراتا رہتا ہے اپنے یاروں سے، جو تم کو اپنے یاروں سے ڈراتا رہتا ہے. فلا تخافوهم، سو تم مت ڈرو اس سے، ان سے مت ڈرو. وخافونی، ای وخافونی، سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور مجھ سے ڈرو. اللہ پاک فرماتے ہیں شیطان اور اس کے چیلوں سے مت ڈرو، شیطان اور اس کے یاروں سے مت ڈرو، بلکہ وخافونی، مجھ سے ڈرو. ان کنتم مومنین، اگر تم ایمان والے ہو. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، تسلی خاتم الانبیاء علیہم السلام. تسلی خاتم الانبیاء علیہم السلام. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا، اور فرماتے ہیں ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، اور نغم میں ڈالیں آپ کو وہ لوگ،
الذين يسارعون في الكفر جو دوڑتے پھرتے ہیں کفر میں جیسے موجودہ منافقین جیسے اس کی مثال یہ موجودہ منافقین تو غم میں نہ ڈالے آپ کو وہ لوگ جو دوڑتے پھرتے ہیں کفر میں انہم لن یضر اللہ شیئا بے شک وہ لوگ ہرگز نقصان نہیں پہنچا سکتے اللہ پاک کو یعنی اللہ پاک کے دین کو کچھ بھی لن یضر دین اللہ وہ اللہ پاک کے دین کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے سمجھ میں آ رہی یرید اللہ الا یجعل لہم حظا فی الآخر انجام کفر چاہتے ہیں اللہ پاک الا یجعل لہم حظا فی الآخرۃ کہ نہ کرے ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے عذاب ہے زبردست ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا تعمیم بعد تخصیص کے بعد اب تعمیم ان الذین اشتروا الکفر بے شک جن لوگوں نے خرید لیا ہے کفر کو بالایمان ایمان کے بدلے میں ای بعوض الایمان ایمان کے بدلے میں لن یضر اللہ شیئا ہرگز نقصان نہیں پہنچا سکتے اللہ پاک کو کچھ بھی ولہم عذاب علیم اور ان کے لیے کیا ہے دردناک عذاب ہے ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم امهال المجرمين یہاں سے امهال المجرمين ہے ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم فرما رہے ہیں اور ہرگز نہ سمجھے وہ لوگ جو کفر کر رہے ہیں کیا مت سمجھے کہ انما نملي لهم خير لانفسهم کہ ہمارے جو ان کو مہلت دینا ہے یہ ان کے حق میں بہتر ہے سمجھ میں آ رہی اس مہلت کو اپنے لیے بہتر نہیں سمجھے انما نملی لهم ليزدادوا اثما انما میں ما مصدریہ ہے اور میں حقیقت میں یہ مہلت ہم صرف اس لیے دے رہے ہیں ليزدادوا اثما تاکہ وہ اور زیادہ بڑھ جائے گناہ میں تاکہ وہ کیا ہو جائے تاکہ وہ گناہ میں اور زیادہ بڑھ جائے بات سمجھ میں آ رہی ہے ولہم عذاب علیم اور ان کے لیے کیا ہے عذاب ہے رسوا کرنے والا سمجھ میں آ رہی تو یہ امحال بعض مرتبہ جو مجرم جتنا بڑا ہوتا ہے اس کو ڈیل اور زیادہ دی جاتی ہے تاکہ گرفت اتنی زیادہ سخت ہو گرفت کیا ہو اتنی زیادہ سخت ہو پکڑ بعض دفعہ فوراً نہیں ہوتی سمجھ میں آ رہی بعض دفعہ اس کو اور زیادہ کیا جاتا ہے تاکہ مزید یہ اس کے اندر آ جائے اس معاملے میں آ جائے اور پھر اس کو خوب جو ہے اس کی کیا ہو پکڑ کی جائے اچھی طرح ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب حکمت ابتلا یہاں سے حکمت ابتلا ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ چھوڑے رکھے ایمان والوں کو سمجھ میں آ رہی ہے علی ما انتم اس حال میں کہ جس پر اب تم ہو حتی یمیز الخبیث من الطیب یہاں تک کہ جدا کر دے ناپاک کو پاک سے حتی یمیز یہاں تک کہ جدا کر دے یعنی کس کے ذریعے بذریعہ نزول شدائد اللہ پاک جدا کر دے ناپاک کو پاک سے یہ ہے نا علی ما انتم نہیں ہے یہ حکمت ابتلا اللہ پاک کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ چھوڑے رکھے ایمان والوں کو اس حال میں علی ما انتم جس حال پر اب تم ہو یعنی حال اختلاط اس سے کون سی حالت مراد ہے حال اختلاط کہ وہ چھوڑے رکھے جس حال میں تم اب ہو یہاں تک کہ بذریعہ نزول شدائد جدا کر دے اللہ پاک ناپاک کو پاک سے اما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یشتبی من رسلہ من یشاء اور اللہ پاک کا یہ طریقہ بھی نہیں ہے کہ لیطلعکم علی الغیب وہ باخبر کر دے آپ کو غیب کی باتوں پر ولیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء لیکن اللہ پاک منتخب کر لیتا ہے اپنے رسولوں میں جس کو چاہے بات سمجھ میں آ رہی لیکن اللہ پاک منتخب کر لیتا ہے اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہے بات سمجھ میں آ رہی ہے اچھا فآمنوا باللہ ورسولہ سو تم ایمان لے آؤ اللہ پاک پر اور اس کے تمام رسولوں پر وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ اور اگر تم ایمان پر قائم رہو گے اور تقوی اختیار کرو گے تو فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ تو تمہارے لیے کیا ہوگا بڑا ثواب ہوگا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ جہاد کے بعد ترغیب انفاق اور مذمت بخل جہاد کے بعد ترغیب انفاق
اور مذمت بخل. فرماتے ہیں ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله, اور ہرگز خیال نہ کرے وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں اس چیز میں جو عطا کی ہے اللہ پاک نے اپنے فضل سے. سمجھ میں آ رہی ہے, جو اللہ پاک نے اپنے فضل سے ان کو دی ہے کیا خیال مت کریں کہ ہوا خیر اللہم, ہوا ضمیر لوٹ رہی ہے بخل کی طرف کہ بخل ان کے لیے بہتر ہے, کہ بخل ان کے لیے کیا ہے بہتر ہے. بل ہوا شر اللہم, بلکہ بخل ان کے حق میں بہت برا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے, سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ, انجام بخل کیا ہوگا بخل کا انجام, سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ, البتہ طوق پہنائے جائیں گے, البتہ ان قریب طوق پہنائے جائیں گے, ما بخلوا به یوم القیامہ, اس مال کا جس میں انہوں نے بخل کیا تھا اس مال کو طوق بنا کر ان کے گلے میں ڈال دیا جائے گا. وللہ میراث السماوات والارض, اور اللہ ہی کے لیے ہے میراث آسمانوں کی اور زمین کی, اللہ بما تعملون خبیر, اور اللہ تعالیٰ تمہارے سب اعمال سے پوری طرح باخبر ہے. جس طرح یہ منافقین جہاد سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں, اللہ کے راستے میں لڑنے سے جی چراتے ہیں, اسی طرح اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے اور جہاد کے راستے میں جہاد کے لیے انفاق سے بھی اپنے آپ کو بچاتے ہیں, اس معاملے میں بھی بخل کرتے ہیں. بات سمجھ میں آئے, اس کا بھی بیان کیا. لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء, شکوہ یہود, یہاں سے شکوہ یہود ہے. فرماتے ہیں لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء, شکوہ یہود ہے. جس طرح یہ یہود بخل جیسی بیماری کا شکار ہے, تو بخل کا شکار تو ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ بیہودہ گوئی, زبان درازی اور غلط قسم کی باتیں بھی کرتے ہیں. بخل تو اپنی جگہ, لیکن بخل کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ پاک سے متعلق انتہائی نامناسب قسم کے کلمات بھی کہتے ہیں. دیکھیں لقد سمع اللہ, بلا شبہ سن لی اللہ پاک نے ان کی بات. کون سی بات؟ قول الذین, یہ بات ان لوگوں نے جو کی. قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء, جنہوں نے یوں کہا کہ بے شک اللہ فقیر ہے, ونحن اغنیاء, اور ہم مالدار ہیں. جب ان کو انفاق کا حکم ہوتا کہ اللہ پاک نے خرچ کرنے کا حکم دیا, تو یہ کہتے رہے کہ اللہ پاک کو کیا ضرورت ہے پیسوں کی, اگر اللہ خرچ کرنے کا حکم دے رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ نعوذ باللہ انہیں کہتے رہے اللہ پاک فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں, اللہ پاک کو پیسوں کی ضرورت ہے اور ہم لوگ مالدار ہیں. اس طرح کی توہین آمیز گفتگو بھی کرتے تھے بخل کے ساتھ ساتھ, عدم انفاق اور بخل کے ساتھ زبان کا بھی غلط استعمال کرتے تھے کہ العیاذ باللہ, یعنی اگر اللہ ہمیں خرچ کرنے کا حکم دے رہا ہے کہ میرے راستے میں خرچ کرو, تو اللہ کو پیسوں کی ضرورت ہے اور ہم مالدار ہیں اس کا مطلب ہے. حالانکہ ایک غبی اور یعنی اس طرح کا آدمی, کمزور دماغ والا, وہ بھی اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ بھائی انسان کے پاس جو کچھ ہے, پہلے اس پر بات ہوئی بھی, وہ اللہ پاک کا دیا ہوا ہے, تو یہ تو اللہ پاک کی رحمت ہے کہ اپنی ہی دی ہوئی چیز میں سے اللہ پاک خرچ کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں اور پھر اس پر اجر بھی دے رہے ہیں. اپنی ہی چیز, یہ مال تو کس کا ہے جو ہم خرچ کریں گے, اللہ کا دیا ہوا, تو اللہ کے دیے ہوئی چیز ہے, ہمارا تو اپنا کچھ نہیں ہے. اپنی ہی دی ہوئی چیز میں سے اللہ پاک خرچ کرنے کا حکم دے اور پھر اس خرچ کرنے پر بھی اللہ پاک اجر و ثواب دے رہے ہیں اپنی ہی چیز پر, یہ تو اللہ پاک کی مہربانی ہے. تو اس طرح کی بیہودہ گفتگو کرنا یہود کی, یہ انتہائی نامناسب عمل ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا, سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق. اللہ پاک فرماتے ہیں ابھی ہم لکھ لیتے ہیں, ابھی ہم لکھ لیتے ہیں جو کچھ انہوں نے کہا ان یہود نے, اور وقتلهم الانبیاء بغیر حق, اور دوسری بات یہ قتل کرنا ان کا انبیاء کو ناحق, وہ بھی لکھیں گے. ایک تو ان کی جو بیہودہ گفتگو انہوں نے کی, یہ بھی اللہ پاک فرما رہے ہیں ہم لکھیں گے, اور اس کے علاوہ انہوں نے جو انبیاء کو بڑی تعداد میں ناحق قتل کیا, تو اس کو بھی ہم کیا کریں گے, تکذیب کے ساتھ ساتھ قتل ناحق انبیاء کو بھی لکھیں گے, اس گناہ کو بھی. ونقول ذوقوا عذاب الحریق, گستاخی کا انجام, اور ہم کہیں گے ان سے پھر ان یہود سے ذوقوا عذاب الحریق, چکھتے رہو تم آگ کے عذاب کا مزہ. ذالک بما قدمت ایدیکم وان اللہ لیس بظلام للعبید. فرماتے ہیں کہ ذالک, یہ جو عذاب ہے نا, یہ بدلہ ہے, یہ بدلہ ہے بما قدمت, سبب عذاب, سبب عذاب,
یہ عذاب بدلہ ہے بما قدمت ایدیکم ان اعمال کا جو آگے بھیجے تھے تمہارے ہاتھوں نے، یہ عذاب بدلہ ہے ان اعمال کا جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجے تھے۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، اور یہ بات یقینی ہے کہ اللہ پاک بندوں پر ظلم کرنے والے نہیں ہیں، کسی کو ناحق عذاب اللہ پاک نہیں دیتے۔ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ عَاهِدَ إِلَيْنَا شِكْوَا، فرماتے ہیں کہ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ عَاهِدَ إِلَيْنَا أَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ حَتَّى يَأْتِيَنَا بِقُرْبَانٍ تَأْكُلُهُ النَّارُ، اور فرماتے ہیں وہ یہود ایسے لوگ ہیں، یہود کا شکوا ہے، شکوا یہود، وہ یہود ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ان اللہ عاہد علینا، اللہ پاک نے حکم فرمایا تھا ہم کو کہ اللہ نؤمن لرسول، ہم ایمان نہیں لائے کسی بھی رسول پر، حتی اتینا بقربان، یہاں تک کہ وہ لائے ہمارے پاس ایسی قربانی، تاکلہ النار، کہ جس کو آگ کھا جائے، جس کو کیا کھا جائے، آگ کھا جائے۔ یہ یہود اس طرح کی جھوٹی باتیں کہتے تھے کہ ہم اس پیغمبر پر اس لیے ایمان نہیں لاتے کہ ہمیں اللہ پاک نے کہا ہے کہ کسی بھی پیغمبر پر ایمان نہیں لاؤ، یعنی اس پیغمبر پر ایمان نہیں لاؤ، یا اپنے پیغمبر کے علاوہ باقی پیغمبروں پر ایمان نہیں لاؤ جب تک کہ یہ پیغمبر بھی تمہیں وہ معجزہ نہ دکھا دے۔ سابقہ انبیاء میں اس طرح بعض دفعہ ہوتا تھا، مختلف معجزات اللہ پاک نے مختلف انبیاء کو دیے۔ سمجھ میں آ رہی ہے کہ کوئی شخص جانور کی قربانی کرتا تھا تو آسمان سے آگ آ کے اس کو کھا لیتی تھی، تو یہ اس کی قربانی کی قبولیت کی علامت ہوتی تھی۔ سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ پیغمبر بھی جب تک ہمیں اس طرح کا معجزہ نہ دکھائیں گے تو ہم ان پر ایمان نہیں لائیں گے، ہمیں اللہ پاک نے ایمان لانے سے منع کر دیا ہے۔ حالانکہ ضروری نہیں ہے پیغمبر پر ایمان لانے کے لیے کہ وہ بھی وہ معجزہ دکھائے جو سابقہ انبیاء کا معجزہ تھا۔ آپ علیہ السلام کو بھی اللہ پاک نے بہت سارے معجزات عطا کیے، لیکن یہ تو ضروری نہیں ہے ایمان لانے کے لیے کہ آپ بھی وہی معجزہ دکھائیں گے جو سابقہ انبیاء کا معجزہ تھا۔ ہر انبیاء کو اللہ پاک الگ الگ معجزے دیتے ہیں، تو اس طرح کی جھوٹی بات گڑنا، سمجھ میں، اللہ پاک سے متعلق اس طرح جھوٹی بات کرنا اور ایمان نہ لانے کے لیے اس طرح جھوٹ بولنا، یہ انتہائی غلط بات ہے کہ ہم اس لیے ایمان نہیں لا رہے۔ قل قد جاءکم جواب شکوہ، قل قد جاءکم رسل من قبلی بالبینات وبالذی قلتم فلم قتلتموہم ان کنتم صادقین، جواب شکوہ، آپ فرما دیجئے ان یہود سے، قد جاءکم رسل من قبلی، کہ تمہارے پاس بہت سارے رسول پہلے بھی آ چکے ہیں مجھ سے پہلے، بالبینات، واضح نشانیاں لے کر، وبالذی قلتم فلم قتل، وبالذی قلتم، اور وہ چیزیں بھی لے کر آئے جو تم نے کہی، بہت سارے انبیاء نے وہ چیزیں بھی، وہ معجزات بھی دکھائے جو تم نے کہے، تو فلم قتلتموہم ان کنتم صادقین، پھر ان انبیاء کو تم لوگوں نے کیوں قتل کیا اگر تم سچے ہو؟ جھوٹے تو اس لیے ہو کہ تم نے اپنے انبیاء کو بھی قتل کیا ہے بنی اسرائیل کے، سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو تمہیں ایمان لانا نہیں ہے، تم انبیاء کے دشمن ہو۔ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، تسلی خاتم الانبیاء علیہم السلام، فرمائے فَإِن كَذَّبُوكَ، سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس کے بعد محذوف نکلے گا فلا تحزن، فلا تحزن، پھر اگر یہ یہود آپ کو جھٹلائیں، آپ کی تکذیب کریں، آپ علیہ السلام کو خطاب ہے، تو آپ غمگین مت ہو، یا آپ علیہ السلام کو تسلی دی جا رہی ہے، فلا تحزن، تو آپ غمگین مت ہو اس سے، کیوں؟ فقط کذب رسل من قبلک، کیونکہ بلا شبہ جھٹلائے گئے ہیں بہت سارے رسول آپ سے پہلے بھی، وجاؤ بالبینات والزبر والکتاب المنیر، موانع استکذیب، آپ سے پہلے بھی کئی رسول جھٹلائے جا چکے ہیں، حالانکہ تکذیب کے موانع بھی موجود تھے۔ کون سے؟ بالبینات مانع نمبر ایک، زبر مانع نمبر دو، الکتاب مانع نمبر تین، حالانکہ بہت سارے رسول جھٹلائے گئے جو آپ سے پہلے تھے اور جو لائے تھے اپنے ساتھ بینات، معجزات، زبر، صحیفے، والکتب، اور کتب المنیر، اور روشن کتابیں، اس کے باوجود ان کو جھٹلایا گیا، موانع بھی موجود تھے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا، آگے فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، فرماتے ہیں کہ ہر جی یعنی جاندار کو چکھنے والا ہے موت کا مزہ، ہر جاندار مزہ چکھنے والا ہے کس کا؟ موت کا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار چکھنے والا ہے مزہ کس چیز کا؟ موت کا۔ اعادہ مضمون جہاد، یہاں سے اعادہ مضمون جہاد ہیں، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ،
اور فرماتے ہوئے انما توفون اجورکم، اور بلا شبہ پورے دیے جاؤ گے تم اپنے اعمال کے بدلے، یوم القیامت قیامت کے دن پورے پورے دیے جاؤ گے تم اپنے اعمال کے بدلے میں قیامت کے دن. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. تفصیل جزا، کیا تفصیل ہے اس جزا کی بدلے کی؟ کہ فمن زحزح عن النار، پس جو شخص دور کیا گیا آگ سے یعنی جہنم سے بچا دیا گیا، دور کر دیا گیا، وادخل الجنة اور داخل کیا گیا جنت میں، فقط فاز تو بلا شبہ وہی کامیاب ہوا. عمل حیات الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر دھوکے کا سامان. دنیا کی زندگی نہیں ہے الا متاع الغرور، مگر یہ کیا ہے؟ یہ دھوکے کا سامان ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. لتبلون فی اموالکم وانفسکم، اعادہ ہر دو مضمون جہاد و انفاق، اعادہ ہر دو مضمون جہاد و انفاق. سمجھ میں آ رہی؟ پھر سے دونوں مضامین کا اعادہ ہو رہا ہے، جہاد والے بھی اور انفاق والے بھی. لتبلون فی اموالکم وانفسکم، البتہ ضرور آزمائے جاؤ گے تم اپنے مالوں میں بھی اور اپنی جانوں میں بھی. تو اموالکم یہ اعادہ مضمون نفاق ہے، انفاق ہے، اعادہ مضمون انفاق ہے، اور انفسکم اعادہ مضمون جہاد ہے. لتبلون فی اموالکم وانفسکم، اور البتہ ضرور آزمائے جاؤ گے تم اپنے مالوں کے بارے میں بھی اور اپنی جانوں کے بارے میں بھی. ولتسمعن من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم ومن الذین اشرکوا اذن کثیرا، اور فرماتے ہیں کہ البتہ ضرور سنو گے تم ان لوگوں سے جو دیے گئے ہیں کتاب، من قبلکم تم سے پہلے، ومن الذین اشرکوا اذن کثیرا، اور ان لوگوں سے بھی سنو گے تم جو شرک میں مبتلا کیے گئے ہیں. کیا سنو گے؟ اذن کثیرا. ولتسمعن اذن کثیرا، تم ضرور بھی ضرور سنو گے بدگوئی، بہت زیادہ بدگوئی، اذیت کی باتیں سنو گے. کس سے؟ یعنی اہل کتاب سے مراد یہود اور نصارہ، اور من الذین اشرکوا مشرکین، سب سے سنو گے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ جسمانی ایذا کے ساتھ ساتھ زبانی ایذا کا بھی سامنا کرنا پڑے گا، اذیت والی باتیں کریں گے، طعنے سننے پڑیں گے. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور فرمایا اگر تم صبر کرو، وَتَتَّقُوا اور تقوی اختیار کرو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ صبر کرو اور تقوی اختیار کرو. فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یقیناً یہ بڑی ہمت کے کام ہے. یہ کیا ہے؟ یقیناً یہ بڑی ہمت کے کام ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بہرحال یہ حق اور باطل کا معرکہ شروع سے چلا آ رہا ہے اور یہ چلتا رہے گا. اور دیکھیں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو فرما رہے ہیں مسلمانوں کو کہ تمہیں کیا کرنا پڑے گا، تم لوگوں کو سننا پڑے گا اہل کتاب یہود اور نصارے سے بھی اذیت کی باتیں، اور تمہیں سننی پڑے گی مشرکین سے بھی اذیت کی باتیں. یہ تو ہیں، یہ ہوگا. تو آج دیکھ لے کبھی کس عنوان سے مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے، کبھی کس عنوان سے مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے، کبھی جو ہے پیغمبر علیہ السلام کی شان میں اہانت کر کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے، کبھی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جیسی مقدس ہستیوں کی شان میں گستاخی کر کے مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب دیکھیں آئے دن یہ شوشے اٹھائے جاتے ہیں، یہ معاملے ہوتے ہیں، اور ایک فاسق فاجر انسان، چاہے مرد ہو یا عورت، جس کا دین سے کوئی واسطہ نہ ہو، وہ اٹھ کر جو ہے پیغمبروں پر یا صحابہ اکرام کی شان میں گستاخی کر بیٹھتے ہیں. تو یہ کتنا آج بڑا المیہ ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ اس وقت سے ہے، تو انگریز کے زمانے سے بھی یہ معاملہ تھا. ہمارے حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم نے واقعہ سنایا، حضرت قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا، بہت بڑے جو ہے ختم نبوت کے مجاہد اور عالم گزرے، بہت بڑے خطیب بھی تھے حضرت قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمۃ اللہ علیہ. غالباً اسٹیشن پہ یا کہیں کھڑے ہوئے تھے، ایک انگریز بھی ساتھ کھڑا ہوا تھا، تو اس کے ساتھ ایک کتا تھا انگریز کے ساتھ، اس نے قصداً جان بوجھ کر کے، یہ مسلمان عالم کھڑے ہیں، اپنے جو ہے وہ کتے کو جو ہے ٹیپو کہہ کر بلایا. ٹیپو، ٹیپو جانتے ہیں نا، ٹیپو سلطان، تو ایک بڑا مجاہد گزرا ہے، مرد مجاہد، تو جان بوجھ کر اپنے کتے کو کیا کہہ کر بلایا؟ ٹیپو. تو یہ کیا، تو قاضی صاحب سمجھ گئے کہ اس نے قصداً ایسے کیا ہوا. ایک دوسرا ایسی ایک آوارہ کتا سو رہا تھا، قاضی صاحب نے اس کو کہا چرچل، چرچل کہہ کر بلایا اس کتے کو. وہاں ایک ایسی ایک کتا سو رہا تھا، تو قاضی صاحب نے اس کو کیا کہہ کر بلایا؟ چرچل، جان بوجھ کر. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟
تو بہرحال اس طرح مسلمانوں کی جذبات سے کھیلا جاتا ہے. لیکن فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. لیکن فرمایا اور اگر تم کیا کرو گے, صبر کرو گے, وَتَتَّقُوا اور تقوی اختیار کرو گے, تو فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, یہ ہمت کے کاموں میں سے ہیں, یہ بڑی ہمت کے کام ہے. تو صبر اور تقوی بہت بڑی صفت ہے. اس طرح کے حالات پیش آئے تو انسان ایک صبر اور دوسرا تقوی یہ اختیار کرے. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, زجر برائے احبار و رحبان یہود, زجر برائے احبار و رحبان یہود. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ احبار و رحبان ان کے جو مذہبی پیشوا ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا, راہب کی جمع رحبان ہے, حبر کی جمع احبار ہے. یہود اور نصارہ کے جو پیشوا ہوتے ہیں اس کو احبار و رحبان کہتے ہیں. فرماتے ہیں وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ. اور فرمایا کہ جب لیا اللہ پاک نے پختہ وعدہ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, ان لوگوں سے جو کتاب دیے گئے تھے, جن کو کتاب دیا گیا تھا, لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ, تشریح میثاق, کہ تم ضرور کھول کھول کر بیان کرو گے اس کو لوگوں کے سامنے, یعنی ان کے علماء مراد ہے, احبار و رحبان مراد ہے, کہ تم ضرور بھی ضرور کیا کرو گے, کھول کھول کر اس کے احکامات کو لوگوں کے سامنے بیان کرو گے, تورات کے احکام کو. وَلَا تَكْتُمُونَهُ, اور نہیں چھپاؤ گے اس کو لوگوں سے, نہیں چھپاؤ گے. لیکن انہوں نے کیا کیا یہود کے ان علماء نے, فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. پھر انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اس عہد کو, اللہ پاک کے اس عہد کو پس پشت ڈال دیا. وَاشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. سبب نفس کیا ہے, کیوں پیچھے ڈال دیا؟ تاکہ وَاشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, اور حاصل کر لے, کر لی اس کے بدلے میں تھوڑی سی قیمت. لوگوں کو غلط احکامات بتاتے, ان کی مرضی کے احکامات بتا کے ان سے پیسے لیتے, حق کو چھپا لیتے. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ, سو کیا ہی بری چیز ہے جس کو یہ خرید رہے ہیں, حاصل کر رہے ہیں. لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب اليم. فرما رہے ہیں کہ ہرگز یہ نہ سمجھنا جو لوگ خوش ہوتے ہیں, سمجھ میں آ رہی ہے, بما اتوا, اپنے بد کرداری پر, کردار بد پر, برے کردار پر خوش ہوتے ہیں, سمجھ میں آ رہی ہے, ويحبون ان يحمدوا, اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ اس پر ان کی تعریف کی جائے, بما لم يفعلوا, جو نیک کام انہوں نے کیا ہی نہیں ہے, بلا وجہ تعریف بھی کی جائے. فلا تحسبنہم بمفازۃ من العذاب, سو کیا ہے, پس ہرگز نہ سمجھ تو ان کو, بمفازۃ من العذاب, کہ یہ لوگ چھوٹ جائیں گے, کس سے, عذاب سے, یہ بیچ عذاب سے چھوٹ جائیں گے. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تو ان کے جو احبار و رحبان تھے, ان کے جو علماء تھے, مذہبی پیشوا تھے, ایک تو انہوں نے یہ غلط حرکت کی کہ قرآن کریم کی تعلیمات, اپنے کتاب کی تورات کی تعلیمات کو مسخ کیا, اس میں سے جو ہے اپنی مرضی کی چیزیں بتائی, لوگوں کو ان کی مرضی کی چیزیں بتا کے, تحریف کر کے, کان چھانٹ کے ان سے پیسے وصول کرتے, اور اپنے اس چالاکی پر خوش ہوتے کہ کوئی کسی کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ ہم یہ دھوکہ کر رہے ہیں, کہ شاید کسی کو پتہ نہیں چلا اور ہم نے لوگوں کی جیب سے پیسے بھی نکال لیے, اور اس پر الٹا اپنی تعریف چاہتے کہ لوگ ہمارے تقدس کی تعریف کرے اور ہمارے علمیت کی اور تقوی کی تعریف کرے. اور کردار ان کا یہ تھا, کردار یہ ان کا خراب کردار تھا, برے کردار کے باوجود اپنی تعریفیں چاہتے تھے اور دنیاوی مال کی خاطر اپنے ایمان کو بیچ ڈالا تھا. تو یاد رکھو, یہ لوگ یہ نہیں سمجھے کہ یہ عذاب سے چھوٹ جائیں گے, نہیں چھوٹ سکتے, ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, مضمون یہاں سے فرماتے ہیں وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. یہ رکوع میں ایک آیت باقی ہے نا اس میں سے, اچھا, یہ جمیع سورت کا خلاصہ آخری رکوع میں, جمیع پوری سورت جو ہے نا اس سورہ آل عمران, اس کا خلاصہ اس آخری رکوع میں اور پھر اس کی آخری آیت میں. فرمایا کہ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اچھا, فرماتے ہیں توحید کا مضمون ہے یہاں سے, اللہ ہی کے لیے ہے سلطنت آسمانوں کی اور زمینوں کی, اور اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ, یہاں سے دلیل عقلی ہے, دلیل عقلی, اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ, اور یہ کیا ہے, پوری سورت کا خلاصہ کس میں ہوگا, یہ جو آخری رکوع اب شروع ہو رہا ہے, پوری سورت کا خلاصہ اس آخری رکوع میں,
اور اس رکوع کا پورا پھر اس پھر کس میں ہے؟ وہ اس آخری آیت میں ہے جو آخری آیت آگے آئے گی، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. سمجھ گئے؟ اور فرمایا ان فی خلق السماوات والارض، کہ بے شک بلا شبہ آسمانوں اور زمینوں کے بنانے میں، واختلاف اللیل والنہار، اور رات اور دن کے بدل بدل کر آنے جانے میں، لآیات، بڑے دلائل ہے، لأولی الالباب، عقل مندوں کے لیے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، کہ جو لوگ کیا ہے، یاد کرتے رہتے ہیں اللہ پاک کو. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اولو الالباب کے اوصاف، عقل مند کون ہے؟ اولو الالباب کون ہے؟ الذین یذکرون اللہ، وصف نمبر ایک، ویتفکرون فی خلق السماوات، وصف نمبر دو. سمجھ میں آ رہی ہے؟ کون ہے یہ اولو الالباب؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، جو یاد کرتے رہتے ہیں اللہ پاک کو کھڑے ہوئے اور اپنی کروٹوں پر، علی جنوبہم، کھڑے کھڑے بھی، بیٹھے بیٹھے بھی، سمجھ میں آ رہی، لیٹے لیٹے بھی، ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور غور و فکر کرتے ہیں آسمانوں میں اور زمین کی پیدائش میں. آسمان اور زمین کی پیدائش میں کیا کرتے ہیں؟ غور و فکر. تو اولو الالباب کون ہے؟ وہ ہیں جو ہر وقت ایک تو اللہ پاک کی یاد میں لگے رہتے ہیں، دوسرا اللہ پاک کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں، یہ اولو الالباب ہے. اور دیکھیں پھر ذکر کے لیے کوئی یہ بھی قید نہیں ہے کہ ذکر انسان کسی خاص حیث سے کرے گا، وضو ہو کر کرے گا، قاعدے کی حالت میں بیٹھ کر کرے گا. فرمایا قیاماً، کھڑے کھڑے، وقعوداً علی جنوبہم، بات سمجھ، وقعوداً، بیٹھے بیٹھے، وعلی جنوبہم، اپنی کروٹوں پر. تو اس سے معلوم ہوا کہ ذکر انسان ہر حالت میں کر سکتا ہے، کرنا چاہیے، چاہے انسان کھڑا ہوا ہو، چل رہا ہو، بیٹھا ہوا ہو، لیٹا ہوا ہو، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کسی بھی حالت میں انسان ذکر کو ترک نہ کرے. حدیث میں آتا ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری زبان برابر اللہ پاک کے ذکر سے تر رہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ہے حضرت بہاؤ الدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ، جو سلسلہ نقشبندیہ کے بزرگ ہیں، ان کے مزار پر ابھی ہمارا جانا ہوا. بہت بڑا مزار بنا ہوا ہے جو باہر دیوار ہے، بالکل باہر روڈ پر. وہاں ایک بہت بڑا ان کا مقولہ لکھا ہوا تھا جو مشہور ہے، دل بیار دست بکار، مشہور ہے نا یہ ان کا مقولہ باہر دیوار پر. پھر انگلش میں بھی اس کا ترجمہ لکھا ہوا تھا. اس میں ایک لفظ تو پورا مجھے یاد نہیں ہے کہ یہ ہے ہارٹ ان، اب ذہن میں نہیں ہے کہ انہوں نے آگے کیا لکھا تھا، اور ورک ان ہینڈ، ہارٹ ود، اب فرینڈ تھا یا کیا لفظ تھا میرے ذہن میں نہیں، اور آگے تھا ورک ان ہینڈ، انگلش میں بھی لکھا ہوا تھا کہ دل بیار دست بکار. آگے فرمایا ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. اولو الالباب کی دوسری علامت کیا ہے؟ دوسری صفت یہ ہے کہ اللہ پاک کی تخلیق میں غور کرتے ہیں. یہ اللہ پاک نے کائنات بیکار تو پیدا نہیں کی، ہم اس میں غور کرتے ہیں، یہ آسمانوں کا نظام ہے، زمینوں کا نظام ہے، سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، دن رات کا آنا جانا، اس میں بہت بڑی نشانیاں ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آگے فرمایا ربنا، اے یقولون ربنا، محذوف کیا نکلے گا؟ محذوف نکلے گا یقولون ربنا ما خلقت هذا باطلا. اولو الالباب کیا کہتے ہیں؟ اولو الالباب کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، کہ اے ہمارے رب پروردگار، آپ نے ان چیزوں کو عبث نہیں بنایا، بیکار نہیں بنایا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ نتیجہ فکر ہے، نتیجہ فکر. سبحانک فقنا عذاب النار، معروض اول، معروض اول. اب اولو الالباب پھر کیا اللہ پاک کے سامنے عرض کرتے ہیں؟ معروض اول ہے فقنا عذاب النار، پسے اللہ پاک ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا لے. اور ربنا انک من تدخل النار، معروض ثانی، دوسری معروض ان کی کیا ہوتی ہے؟ ربنا انک من تدخل النار فقد اغزیتا، اے ہمارے پروردگار، بلا شبہ جس کو آپ دوزخ میں داخل کریں، فقط اغزیت ہو، تو در حقیقت اس کو رسوا ہی کر دیا، امال ظالمین من انصار، اور نہیں ایسے ظالموں کے لیے کوئی مددگار. ربنا اننا سمعنا، معروض ثالث، تیسری عرض کیا ہوتی ہے ان کی؟ ربنا اننا سمعنا منادی ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، اے ہمارے پروردگار، اننا سمعنا منادی، بے شک ہم نے سنا ایک پکارنے والے کو، ینادی للایمان، جو ایمان کی طرف منادی کر رہا تھا، ان آمنوا بربکم فآمنا، کیا منادی کر رہا تھا؟ کہ تم ایمان لاؤ اپنے رب پر، فآمنا، سو ہم ایمان لے آئے. یہ مضمون رسالت کی طرف اشارہ ہے، مضمون رسالت کی طرف اشارہ ہے. ربنا فاغفر لنا، معروض رابع، چوتھی معروض،
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اے ہمارے پروردگار، اب آپ ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے، وکفر عنا سیئاتنا، اور دور کر دیجئے ہم سے ہماری سب برائیاں. سمجھ میں، سیئات سے صغائر مراد ہیں. کیا مراد ہے؟ صغائر. اور دور کر دیجئے ہم سے ہماری سب برائیاں، وتوفنا مع الابرار، اور موت دیجئے ہم کو نیک لوگوں کے ساتھ. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ربنا وآتنا، معروض خامس، پانچویں عرض، پانچواں معروض کیا ہے؟ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ. اے ہمارے پروردگار، آتنا ما وعدتنا، اور دیجیے ہم کو وہ چیز بھی جس کا وعدہ فرمایا ہے آپ نے، علی رسلک، اپنے ہم سے اپنے رسولوں کی معرفت، جس کا وعدہ آپ نے ہم سے فرمایا ہے اپنے رسولوں کی معرفت. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ولا تخزنا یوم القیامہ، اور رسوا نہ کر فرما ہم کو قیامت کے دن. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. انک لا تخلف المیعاد، بے شک آپ وعدہ خلافی نہیں کیا کرتے. فاستجاب لهم اجابت دعا، یہاں سے اجابت دعا ہے. فرماتے فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض. فرماتے ہیں پھر قبول فرما لی ان کے رب نے ان کی دعا. سمجھ میں آ، انی لا اضیع، علت اجابت، علت اجابت، انی لا اضیع، اور ارشاد ہوا، یعنی ارشاد خداوندی ہوا. کیا؟ کہ انی لا اضیع عمل عامل منکم، کہ بے شک میں ضائع نہیں کرتا محنت کسی محنت کرنے والے کی. من ذکر او انثی، قانون مساوات، قانون مساوات، من ذکر او انثی، تم میں سے خواہ وہ مرد ہو یا عورت. بعضکم من بعض، علت مساوات، علت مساوات، تم آپس میں ایک دوسرے کے جز ہو، تم آپس میں ایک دوسرے کے جز ہو. تو اگر نیکی کوئی عورت کرے گی وہ بھی اجر پائے گی، نیکی کوئی مرد کرے گا وہ بھی اجر پائے گا. اس میں یہ کوئی قانون نہیں ہے کہ صرف مرد کو اجر دیا جائے گا عورت کو نہیں دیا جائے گا. عورت کرے گی اس کو بھی اجر دیا جائے گا، مرد کرے گا اس کو بھی اجر دیا جائے گا. فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم، اوصاف مقربین، یہاں سے اوصاف مقربین ہے، اور مضمون جہاد کی طرف اشارہ ہے، مضمون جہاد کی طرف اشارہ اور اوصاف مقربین. فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم، سو جنہوں نے ہجرت کی اور نکالے گئے. تو ہاجروا وصف نمبر ایک، اخرجوا من دیارہم وصف نمبر دو، اوذوا فی سبیلی وصف نمبر تین، وقاتلوا وصف نمبر چار، وقتلوا وصف نمبر پانچ. پانچ اوصاف مقربین. فالذین ہاجروا، پس جنہوں نے ہجرت کی، وہ اخرجوا من دیارہم، اور نکالے گئے اپنے گھروں سے، وہ اوذوا فی سبیلی، اور ستائے گئے میری راہ میں، وقاتلوا، اور انہوں نے جہاد کیا، وقتلوا، اور شہید کیے گئے. لو کفرن، ثمرہ اول، ثمرہ اول، لو کفرن عنہم سیئاتہم، تو یقیناً اللہ پاک فرماتے ہیں میں دور کروں گا ان سے ان کی تمام خطائیں. ولو ادخلنہم، ثمرہ ثانی، ثمرہ ثانی، ولو ادخلنہم جنات تجری من تحت الانہار، اور ضرور داخل کروں گا ان کو ایسے باغات میں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. ثواب من عند اللہ، ثمرہ ثالث، ثمرہ ثالث ہے، ثواب من عند اللہ، یہ صلہ ملے گا ان کو اللہ پاک کی طرف سے. واللہ عنده حسن الثواب، اور اللہ ہی کے پاس ہے بہترین صلہ. لا غرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، تنبیہ مومنین. لا غرنک تقلبهم فی البلاد، تنبیہ مومنین و تسلی. سمجھ میں آ رہی؟ تنبیہ مومنین ہے اور تسلی ہے. فرمایا لا غرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، مغالطے میں نہ ڈال دے، دھوکے میں نہ ڈال دے آپ کو گردش کافروں کی مختلف شہروں میں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ کافروں کی مختلف شہروں میں گردش، آپ کو آنا جانا پلٹنا، یہ دھوکے میں نہ ڈال دے. متاع قلیل، یہ چند روزہ بہار ہے. متاع قلیل، یہ کیا ہے؟ چند روزہ بہار ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ثم مأواهم جہنم، پھر ان کا آخری ٹھکانہ دوزخ ہے. وبئس المہاد، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. تم دیکھ رہے ہو چکا چوند ہے، اور یہ جو ہے مال و دولت کی فراوانی ہے، اور ان کے پاس اسباب ہیں، اموال ہیں، وسائل ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ سب دنیاوی چیزیں ہیں، اور پھر آخرت میں ان کافروں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. بعض دفعہ انسان ظاہر کو دیکھ کر متاثر ہو جاتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ ان کے پاس تو فراوانی ہے، ان کے پاس سب کچھ موجود ہے،
بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن یہ سب دنیا میں ہے، آخرت میں پھر ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، کہاں تک بات چلی؟ ثم مأواهم جہنم، پھر ان کا آخری ٹھکانہ دوزخ ہے. وبئس المہاد، اور بہت برا ٹھکانہ ہے. لیکن الذین اتقوا ربهم، بشارت، لیکن الذین اتقوا ربهم لهم جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا نزلا من عند اللہ. ہاں، مگر جو لوگ ڈرتے ہیں اپنے رب سے، سمجھ میں آ رہی، لہم، ان کے لیے کیا ہے؟ ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. خالدین فیہا، وہ ہمیشہ رہیں گے اس میں. نزلا من عند اللہ، اکرام متقین، اکرام متقین. نزلا من عند اللہ، یہ ان کی مہمانی ہوگی اللہ پاک کی جانب سے. وما عند اللہ خیر للابرار، اور جو کچھ اللہ پاک کے پاس ہے وہ تو بہت ہی بہتر ہے. للابرار، نیک بختوں کے لیے. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ. مدح مومنین اہل کتاب، اور فرماتے اور بالیقین اہل کتاب میں سے. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ، اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ، اور جو ایمان رکھتے ہیں اس کتاب پر بھی جو تمہارے پاس ہے. وما انزل الیہم، اور اس پر بھی، اس کتاب پر بھی جو ان کی طرف بھیجی گئی ہے. خاشعین للہ، اس طور پر کہ وہ عاجزی کرنے والے ہیں اللہ پاک کے سامنے. لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، اور نہیں خریدتے اللہ پاک کی آیتوں کے بدلے میں تھوڑا سا مول. اولئک لہم اجر عند ربہم، یہی وہ لوگ ہیں جن کا صلہ ہے ان کے رب کے ہاں موجود ہیں. ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ پاک جلد چکانے والا ہے حساب. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا، مضامین اربعہ کا اعادہ، یہاں سے مضامین اربعہ کا اعادہ ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، سمجھ میں آ رہی ہیں؟ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اصبروا، مصائب پر صبر کرو. وصابروا، اور دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہو، اس دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہو، سمجھ میں آ رہی؟ ورابطوا، اور مقابلے کے لیے مستعد رہو. واتقوا اللہ، اور اللہ پاک سے ڈرتے رہو، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تاکہ تم کیا ہو جاؤ؟ کامیاب ہو جاؤ. تو آمنو، اس میں توحید اور رسالت کی طرف اشارہ ہے، سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور صابرو، اور رابطو میں جہاد کی طرف اشارہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا، اصبروا ای فی نفسہ، اصبروا ای فی نفسہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو مضامین اربعہ کا اعادہ ہے. تو فرمایا کہ ایمان والو، مصائب پر صبر. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اے ایمان والو، مصائب پر صبر کرو، اور دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہو، اور مقابلے کے لیے مستعد رہو، اور اللہ پاک سے ڈرتے رہو، تاکہ تم اپنی مراد کو پہنچو، یعنی کامیاب ہو جاؤ. آگے یہاں سے یہ سورہ نساء شروع ہو رہی ہے. اب اس کا ماقبل سے ربط اور سورہ نساء کا خلاصہ پہلے یہ دیکھ لیں. سورہ نساء کا سورہ آل عمران سے ربط. ربط سورہ نساء سورہ آل عمران سے. سورہ آل عمران میں سورہ بقرہ کے چار مضامین کی تفصیل تھی، اب سورہ نساء میں پانچویں مضمون، یعنی امور انتظامیہ کی تفصیل اور ایک امر مصلح کا بیان ہے. سمجھ گئے ربط؟ خلاصہ ہے سورہ نساء، اس سورت کے دو حصے ہیں. پہلا حصہ ابتداء سورت سے وندخلهم ظلا ظليلا تک، یعنی رکوع نمبر 8 تک. دوسرا حصہ وہاں سے لے کر وکان اللہ بکل شیء محیطا، یعنی رکوع نمبر 18 تک. پہلے حصے میں احکام رعیت کا بیان ہے جو کہ 14 ہیں، اور دوسرے حصے میں احکام سلطانیہ کا ذکر ہے جو کہ 9 ہے. تنویرات احکام بھی مذکور ہیں. علاوہ ازیں اصل مسئلہ توحید کا بار بار اعادہ، مشرکین و اہل کتاب پر زجرات، تخویفات، بشارات مومنین اور خباثات یہود و منافقین. سمجھ میں آ رہی؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ نساء ہے، مدنی سورت ہے. فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم،
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. تمهيد برائے ترغيب انفاق. یہاں سے تمهيد برائے ترغيب انفاق. یہ پہلا شعبہ باہمی اتفاق ہے. سورہ نساء میں امور انتظامیہ میں سے تدبیر منزل اور سیاست مدنیہ کا بیان ہے. پھر تدبیر منزل کے تین شعبے ہیں، نمبر ایک باہمی اتفاق، نمبر دو اصلاح مال، نمبر تین اصلاح ازواج. فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم، اے لوگو ڈرتے رہو اپنے رب سے، الذی خلقکم من نفس واحدہ، جس نے پیدا کیا تم کو ایک جان سے، الذی خلقکم مقتضی تقوی، من نفس واحدہ مقتضی اتفاق، جس نے پیدا کیا تم کو ایک جان سے، وخلق منہا زوجہا، کیفیت خلق، یہاں سے کیفیت خلق ہے، وخلق منہا زوجہا، اور پیدا کیا اسی سے اس کا جوڑا، پیدا کیا اسی سے اس کا جوڑا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جیسا کہ حضرت حواء علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کے بائیں پسلی سے پیدا کیا گیا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، اور پھیلا دیے ان دونوں سے، اس سے مراد حضرت آدم اور حضرت حواء علیہ السلام، اور پھیلا دیے ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً كَثِيرَةً، پھر نِسَاءً کے بعد بھی كَثِيرَةً، تو وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً كَثِيرَةً، پھیلا دیے ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، تاکید برائے اول، اور فرمایا واتقوا الله، اللہ پاک سے ڈرتے رہو، الذي تساءلون به والارحام، مقتضی تقوی نمبر دو، الذي خلقكم جو اوپر تھا مقتضی تقوی نمبر ایک، اور الذي تساءلون به والارحام مقتضی تقوی نمبر دو، اور ڈرتے رہو اللہ پاک سے، الذي تساءلون به والارحام، جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے مطالبہ کیے کرتے ہو، مطالبات کیے کرتے ہو. اچھا، ان اللہ کان علیکم رقیبا، اور فرمایا کہ اور رشتہ داریوں کا اچھا لحاظ رکھتے ہو، یہ تو ہو گیا، بے شک اللہ پاک تم پر نگہبان ہے. وآتوا الیتامی اموالہم، اب یہاں سے پہلا حکم رعیت. اچھا، شعبہ دوم اصلاح مال. وآتوا الیتامی، شعبہ دوم اصلاح مال، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور پہلا حکم رعیت یہ ہے کہ یتیموں کا مال نہ کھاؤ، وہ مال تمہارے لیے کیا ہے؟ خبیث ہے، ناپاک ہے. وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ، اور دے دو یتیموں کو ان کے مال. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ، اور نہ بدل ڈالو ردی مال کو اچھے مال سے. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ، اور نہ کھاؤ ان کے اموال کو اپنے مال کے ساتھ. أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ أَيْ مَعَ أَمْوَالِكُمْ، مت کھاؤ ان کے اموال کو اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر. انہ کان حوباً کبیرہ، حوباً ای اثماً، حوباً ای اثماً، اور اگر ایسا کرو گے تو یقیناً ایسا کرنا بڑا گناہ ہے. اس پر کچھ بات پیچھے گزری یتیموں سے متعلق، یتیموں کے حقوق کا بہت زیادہ خیال، خاص طور پہ جیسے میں نے عرض کیا کہ یہاں سے اقربا کے رشتہ داروں کے حقوق ہے، اس میں سب سے پھر مقدم کس کو لائیں؟ سب سے پہلے یتیموں کو لائیں، اور اقربا کا آگے آ رہا ہے. یتیموں کو کیوں مقدم کیا؟ یتیموں کو سب سے پہلے اس لیے اس میں سے مقدم کر دیا کہ سب سے زیادہ توجہ اور شفقت کا اور مدد کا محتاج وہ یتیم ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ چونکہ اس کے ظاہری اسباب اور سہارے نہیں ہوتے، اس کو زیادہ معاونت کی ضرورت ہوتی ہے، مدد کی، اس لیے یتیموں کو پہلے ذکر کیا. دوسری بات میں نے عرض کر دی تھی کہ یتیم کی کفالت کرنا، اس کے مال کا خیال رکھنا، یہ اس کے اولیاء کے ذمے ہیں. تو ایک تو ان کے مال میں غلط تصرف نہ کریں، اس کا خیال رکھیں، اور آگے بھی جیسے آئے گا ان کا مال اس لیے نہ کھائے ان کے بالغ ہونے سے پہلے کہ ایسا نہ ہو بعد میں وہ مطالبہ کرے، بس جلدی استعمال کر لو، جائز نہیں ہے. بلکہ شروع میں تو منع ہی ہے کہ ان کے مال، اپنے مال کو ان کے مال کے ساتھ آپس میں نہ ملاؤ. پھر ملانے کی اجازت تو ہے، کیونکہ الگ الگ کھانا پکانا بعض دفعہ مشکل، ہر چیز الگ الگ رکھنا، ملانا تو ہے لیکن صحیح نیت سے، ایسا نہ ہو کہ اس میں ان کے مال کے ساتھ کوئی ناانصافی ہو جائے.
بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ فرمائے وآتوا الیتاما اموالہم، اور اچھا فرمائے اور دے دو یتیموں کو ان کے مال، ولا تتبدل الخبیث بالطیب، اور نہ بدل ڈالو ردی مال کو اچھے مال سے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اچھا مال ان میں سے خود لے لو اور جو بیکار ہے وہ ان کے کھاتے میں ڈال دو، یہ بھی غلط ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ولا تاکلوا اموالہم الی اموالکم ای مع اموالکم، اور نہ کھاؤ ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر، انہو کان حوبا کبیرا، یقیناً ایسا کرنا بہت بڑا گناہ ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. فرماتے ہیں یہاں سے دوسرا حکم یتامہ منکوحات کے حقوق ادا کرو. دوسرا حکم یتامہ منکوحات کے، وہ یتیم بچی جس کو نکاح میں لیا جا رہا ہے اس کے حقوق ادا کرو. اور شعبہ صوم اصلاح ازواج، شعبہ صوم اصلاح ازواج. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى، اور اگر اندیشہ کرو تم اس بات کا کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے، فِي الْيَتَامَى یتیم لڑکیوں کے بارے میں، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ، تو نکاح کرو اور عورتوں سے. مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ، مَا طَابَ لَكُمْ غَيْرَ تِلْكَ الْيَتَامَى، ان یتیم بچیوں کو چھوڑ کر ان کے علاوہ، ان یتیم بچیوں کو چھوڑ کر ان کے علاوہ نکاح کر لو. مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، اگر جو سمجھ میں تمہیں پسند آئے، اور عورتوں سے کر لو، دو دو چاہے تین تین چاہے چار چار، یعنی چاہے دو چاہے تین چاہے چار. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک وقت میں چار بیویوں کو رکھنا جائز ہے نکاح میں، اور ایک ساتھ چار نکاح کرنا بھی جائز ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ایک کا تو ذکر ہی نہیں کیا، شروع ہی دو سے کیا. شروع ہی کس سے کیا؟ دو سے کیا. اب کوئی دوسری پہ تیار ہی نہیں ہے، ایک سے کوئی آگے بڑھتا نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے؟ تو دیکھو شروع ہی دو سے کیا، تو بہرحال اس میں شریعت نے اجازت دی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہاں آگے فرماتے ہیں فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. فَإِنْ خِفْتُمْ أَيْ بَيْنَ الْأَزْوَاجِ الْمُتَعَدَّدَةِ، پھر اگر ڈرو تم کہ تم عدل و انصاف نہیں کر سکو گے، کس کے درمیان؟ ای بین الازواج المتعددت، میں نے معذوف نکالا نا اس میں، ای فَإِنْ خِفْتُمْ بَيْنَ الْأَزْوَاجِ الْمُتَعَدَّدَةِ أَلَّا تَعْدِلُوا، پھر اگر تمہاری ایک سے زیادہ بیویاں ہیں اور تم یہ ڈرتے ہو کہ تم نہیں، ایک سے زیادہ بیویوں کے سے نکاح کی صورت میں، ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کی صورت میں اگر تم خوف رکھتے ہو کہ ان کے درمیان انصاف نہیں کر سکو گے، فَوَاحِدَةً، پھر جا کے ایک کرو. دیکھو ایک کا ذکر کہاں پہ آ رہا ہے؟ ایک کا ذکر بعد میں آ رہا ہے. اگر انصاف نہیں کر سکو گے تب جا کے ایک کر لو، ورنہ دو کرو یا تین رکھو یا چار رکھو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تب تین رکھو. او ما ملکت ایمانکم، اور اگر مقصد ہی تو پھر ایک پر ہی اکتفا کر لو، اور یا پھر او ما ملکت ای اختصروا علی ما ملکت، یا پھر اس لونڈی پر ہی اکتفا کر لو جو تمہاری ملکیت میں ہو، لیکن اس زمانے کے اعتبار سے ہے، آج کل تو لونڈیوں کا زمانہ ہے نہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ذالک ادنا اللہ تعولو. اچھا فرماتے ذالک، یہ طریقہ زیادہ مناسب ہے، قریب ہے اللہ تعولو اس بات سے کہ تم بے انصافی نہ کرو. پھر ایک ہی بیوی رکھ لو، اور اگر آزاد کے حقوق بھی ایک کے بھی نہیں ادا کر سکتے تو اس زمانے کے اعتبار سے کہ پھر صرف باندھی پر اکتفا اور گزارا کر لو. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ زیادہ قریب ہے ذالک، سمجھ میں آ رہی ہے؟ ای الی اللہ تمیل عن الحق، تو یہ زیادہ قریب ہے کہ اس سے کہ تم بے انصافی نہیں کرو گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو ایک سے زیادہ اگر کرنا ہے تو یہ صرف شوق نہیں ہے بلکہ پھر ان کے حقوق کا برابری کی بنیاد پہ خیال بھی رکھنا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات نو تھی، سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر اگرچہ قسم واجب بھی نہیں تھا برابری کرنا، اس کے باوجود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا نمونہ دکھلایا امت کو کہ کس طرح آپ علیہ السلام نے انصاف، حالانکہ آپ پر واجب نہیں تھا آپ علیہ السلام کے حق میں، لیکن آپ علیہ السلام ہر معاملے میں قرآن ڈالنا، سفر میں انصاف کرنا، رات گزارنے کے اعتبار سے انصاف کرنا، ہر چیز میں امت کے حق میں تو ضروری اور واجب ہے. بات سمجھ، تو یہ صرف شوق پورا کرنا بھی نہیں ہے کہ بھائی دو کرنی ہے، تین کرنی ہے، چار، پھر ان کے حقوق کا خیال بھی رکھنا ہے اور ان میں انصاف بھی کرنا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ہے. آگے فرماتے ہیں وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، تیسرا حکم یہ منکوحہ کے مہر سے متعلق ہے.
یہ منکوحہ کے مہر سے متعلق. وآتوا النساء صدقاتهن نحلۃ, اور فرمایا کہ تم ادا کر دیا کرو عورتوں کو ان کے نحلۃ ای مہرا, سمجھ میں آ رہی ہے, دے دیا کرو عورتوں کو ان کے مہر, بات سمجھ میں آ رہی ہے, صدقاتهن ان کے مہر دے دیا کرو, بات سمجھ میں آ رہی ہے, نحلۃ خوش دلی سے, کس سے؟ خوش دلی سے دے دیا کرو. فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَّرِيئًا, اور اگر وہ خوش دلی سے چھوڑ دے اپنے مہر میں سے کچھ تو پھر کیا کرو, سمجھ میں آ رہی, فَكُلُوهُ تو پھر کھاؤ اس کو, هَنِيئًا مَّرِيئًا رچ بس کر, سمجھ میں آ رہی ہے, پھر اس کو کھاؤ رچ بس کر, یا پھر هَنِيئًا کیا چیز, مزیدار, مَرِيئًا خوشگوار سمجھ کر, مزیدار, اور اگر وہ بشرط ہے کہ اپنے خوشی سے کچھ معاف کر دے. آج کل زبردستی معاف کروایا جاتا ہے, یہ انتہائی نامناسب عمل ہے, اور یہ مرد کی شان کے بھی خلاف ہے کہ زبردستی عورتوں سے مہر معاف کروائے جاتے ہیں, کم کروائے جاتے ہیں, یہ بہت نامناسب عمل ہے. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. آگے فرماتے ہیں وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ, چوتھا حکم تحفظ اموال یتامہ, چوتھا حکم کیا ہے, تحفظ اموال یتامہ. اس حکم کے چھ اجزاء ہیں, اس حکم کے چھ اجزاء یعنی چھ حصے ہیں. فرماتے ہیں وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ, جزء اول وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا. فرمانے کو اور نہ دو تم کم عقلوں کو ان کے مال, اپنے وہ مال جن کو بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے, قیامن تمہارے لیے زندگی کا سرمایہ. اگر ان میں جو ناسمجھ ہے, کم عقل ہے, جن کو سمجھ نہیں ہے, تو ان کو اپنے وہ مال مت دو, سمجھ میں آ رہی, جو تمہارے پاس موجود ہے ان کے مال ان کے حوالے مت کرو, سمجھ میں آ رہی ہے, وہ سمجھ میں نہیں ہے اس میں, یتیم میں, وہ اپنا سارا مال ضائع کر دے گا, خراب کر دے گا. تو نہ دو تم ان کم عقلوں کو ان کے مال, التی جعل اللہ لکم قیامن, جن کو بنایا ہے اللہ پاک نے تمہارے لیے زندگی کا سرمایہ, سبب معیشت, ورزقوم فیہا, اور کھلاتے رہو ان کو اس ان کے مالوں میں سے, ان کو ان مالوں میں سے کھلاتے رہو, وقسوہم اور پہناتے رہو, وقول لہم قول معروف اور کہتے رہو ان سے معقول بات. وابتلوا الیتامى جزء ثالث ورزقوہم جزء ثانی, ورزقوہم کیا تھا, جزء ثانی, میں نے کہا نا چھ اجزاء ہوں گے, اور وابتلوا الیتامى جزء ثالث ہے. وابتلوا الیتامى حتى اذا بلغوا النکاح, اور جانچتے رہو یتیموں کو یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے نکاح کی عمر کو, یعنی حتى اذا بلغوا النکاح, جب وہ بلوغت تک پہنچ جائے, نکاح سے مراد بلوغت کی عمر تک, بالغ ہو جائے. فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا, پھر اگر دیکھو تم ان میں رشد معنی صلاحیت, سمجھداری, سمجھ جاؤ کہ بھائی اب ان میں بچپنے کے اثرات نہیں رہے, اب یہ سمجھدار ہوشیار ہو چکے ہیں, اپنا مال سنبھال سکتے ہیں, سمجھ میں آ رہی ہے, اور بعض حضرات نے تو 25 سال عمر تک کا لکھا ہے. بہرحال فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا, پھر اگر دیکھو تم ان میں سمجھداری, فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ, تو حوالے کر دو ان کی طرف ان کے مال, تو حوالے کر دو ان کو ان کے اموال. وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا, جُزْءُ رَابِعُ, یہ کیا ہے, یہ جُزْءُ رَابِعُ ہے. فرماتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا, اور فرماتے ہیں کہ نہ کھا جاؤ, سمجھ میں آ رہی ہے, ان کا یہ مال اسرافاً فضول خرچی کر کے, وَبِدَارًا جلدی جلدی, فضول خرچی کر کے اور جلدی جلدی مت کھاؤ, کس خوف سے, اَنْ يَكْبَرُوا أَيْ لِأَجْلِ مَخَافَةً أَنْ يَكْبَرُوا, ان کے بڑے ہونے کے خوف سے. پتہ ہے کہ ابھی یہ چھوٹے ہیں, نابالغ ہیں, نا سمجھ ہیں, تو چلو ان کے مال کو کیا اڑا لو بس, اب ان کے یتیموں کا مال ہے اس کو اڑا رہا ہے, خرچ کر رہا ہے ادھر ادھر, وہ سارا ختم کر دیا, یا پھر جلدی جلدی استعمال کرے تاکہ ان کے بالغ ہونے سے پہلے پہلے وہ مال ختم ہو جائے, کیوں اس کے بعد تو ان کو دینا پڑے گا. تو یہ حرکت بہت غلط ہے, نامناسب ہے. ومن کان غنیا فلیستعفف, سمجھ میں آ رہی ہو, جو شخص غنی ہو اور فلیستعفف, تو بالکل ہی پرہیز کرے, وہ ان کے مال جزء خامس, جو خود مالدار ہے, اس کے پاس اپنا مال ہے تو پھر تو ان کے مال کو ہاتھ ہی نہیں لگائے. ومن کان فقیرا فلیأکل بالمعروف, اور جو خود حاجت مند ہے, غریب ہے, محتاج ہے,
تو اس کو اجازت گنجائش ہے کہ ان کو کھلا رہا ہے تو خود بھی ساتھ میں کھا لے، لیکن بالمعروف دستور کے مطابق طریقے سے انسانیت کے ساتھ۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ جُزْءُ السَّادِسِ، چھٹا جز، نا چھ اجزاء ہوں گے، یہ آخری جز ہے چھٹا۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، پھر جب تم حوالے کرنے لگو ان کی طرف ان کے مال، فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، یہ حکم استحبابی ہے، یہ حکم استحبابی ہے، تو فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، تو کیا بنا لو، تو گواہ بنا لو، تو اس پر گواہ بنا لو۔ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور اللہ پاک ہی کافی ہے حساب لینے والے۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، پانچواں حکم، چھ اجزاء تو ہو گئے، وہ اپنی جگہ، یہ پانچواں حکم ہے۔ چار احکام ہو چکے تھے نا پیچھے، بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے؟ اچھا، چوتھا حکم تھا تحفظ اموال یتامہ، یاد آیا؟ اب یہاں سے کیا ہے، یہ پانچواں حکم وہ یہ ہے کہ مرد و زن سب کو ورثہ دو۔ پانچواں حکم یہ ہے کہ مردوں اور عورتوں سب کو ان کی وراثت دے دو، مرد کا جو حصہ ہے وہ مرد کو، عورت کا جو حصہ ہے وہ عورت کو۔ اصل میں زمانے جاہلیت کے اندر یہ بھی تھا کہ وہ وراثت کے اندر عورتوں کو حصہ نہیں دیتے تھے، یا جو چھوٹے نابالغ بچے ہوتے تھے جو لڑنے کے قابل نہیں ہوتے تھے دشمن سے، ان کو بھی نہیں دیتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ عورتیں بچے یہ تو ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتے، یہ دشمن سے لڑ نہیں سکتے، تو ہم ان کو کیوں حصہ دیں میراث میں، اتنی جہالت تھی۔ تو شریعت نے اس رسم کو ختم کی، غلط ہے، مردوں کا حصہ اپنی جگہ، عورتوں کا حصہ اپنی جگہ، بچے ہیں یتیم ہیں ان کا حصہ اپنی جگہ، ہر ایک کا اپنا اپنا حصہ ہے۔ صرف اس بنیاد پہ کسی کو حصے سے محروم کرنا کہ یہ عورت ہے یا یہ لڑنے کے قابل نہیں ہے، یہ بہت ہی غیر اخلاقی بات ہے۔ للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، مردوں کے لیے بھی حصہ ہے اس چیز میں جس کو چھوڑ جائے ماں باپ، والاقربون اور قریبی رشتہ دار۔ وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے اس چیز میں جو چھوڑ جائے ماں باپ اور قریبی رشتہ دار۔ مما قل منہ او کثر، چاہے وہ چیز تھوڑی ہو یا زیادہ ہو۔ نصیب مفروضا، سمجھ میں آ رہی ہے، یہ حصہ ہے مقرر شدہ۔ نصیباً مفروضاً، نصیباً یہ حصے ہیں، مفروضاً مقرر شدہ، اللہ پاک نے میراث کی ترتیب مقرر فرما دی ہے خود، کس کو کتنا حصہ ملے گا یہ اللہ پاک کی طرف سے مقرر کرتا ہے۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةُ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ تَتِمَّ حُكْمَ خَامِس، تَتِمَّ حُكْمَ خَامِس، مراعات غیر ورثہ، تَتِمَّ حُكْمَ خَامِس، اور وہ کیا ہے، مراعات غیر ورثہ، یہ حکم استحبابی ہے۔ اب جو ورثہ ہے ان کے تو شریعت نے حصے مقرر کر دیے، اس کا آدھا ہے، اس کا چھٹا ہے، اس کا چوتھا ہے، اس کا آٹھواں ہے، اس کا فلاں ہے، اس کا فلاں ہے، یہ ہے۔ بعض دفعہ ایسے ہیں کہ جن کے حصے نہیں ہیں وہ آ جائیں گے، وہ ہے تو رشتہ دار لیکن ان کے اس میت کے اس میں حصے نہیں ہیں، تو شریعت نے کہا کہ چلو بھائی جو سب کچھ ہو جائے تو اس صورت کے اندر کچھ تھوڑا بہت ان کو بھی دے دو، تاکہ یہ بھی خالی ہاتھ نہ جائے، یا کوئی محتاج آ جائے، ضرورت مند آ جائے، اس کو بھی کچھ دے دلا دو۔ لیکن یہ حکم استحبابی ہے، یہ حکم کیا ہے، لیکن دیکھیں اس کے اندر دو چیزیں ہیں کہ یا تو، لیکن اگر اس صورت میں اگر اس نے وصیت ہی نہیں کی، اگر میت نے کوئی وصیت نہیں کی، یا پھر اس ترکے میں کسی یتیم کا بھی حصہ ہے، پھر اس صورت کے اندر نہیں دیا جا سکتا۔ اس صورت کے اندر پھر ان سے اچھی انداز میں معذرت کر لو کہ اس میں ہم مجبور ہیں، ورنہ بصورت دیگر اگر سب کوئی یتیم نہیں ہے، سب عاقل بالغ ہے، اپنے حصے میں سے دینا چاہتے ہیں یا وصیت ہے، اس صورت کے اندر بہتر یہ ہے۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةُ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُمْ مِنْهُ، اور جب حاضر ہو تقسیم کے وقت رشتہ دار، رشتہ دار غیر وارث، اس سے غیر وارث رشتہ دار مراد ہے، وہ رشتہ دار جو غیر وارث ہے، اور اسی طرح یتیم آ جائے، والمساکین محتاج آ جائے، فَارْزُقُوهُمْ مِنْهُ، ان کو بھی کچھ دے دو اس میں سے، ان کو بھی اس میں سے کچھ دے دو۔ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور کہو ان سے اچھی بات، اور اگر ان کا حصہ نہیں دے سکتے، کوئی عذر ہے، مجبوری ہے، تو پھر اچھے انداز میں معذرت کر لو، جھڑکو مت، ڈانٹو مت، بلکہ کہہ دو کہ بھئی ہماری مجبوری ہے، اچھے انداز میں معذرت کر لو۔ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا، تاکید حق یتامہ، وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور فرماتے ہیں چاہیے کہ ڈرے وہ لوگ کہ اگر وہ خود چھوڑتے، اترکو من خلفہم،
کہ اگر وہ خود چھوڑتے اپنے بعد کمزور اولاد ذریتاً ضعافاً، کہ اگر وہ خود اپنے بعد کوئی کمزور اولاد چھوڑتے تو خود کس قدر فکر کرتے، خوف علیہم، تو وہ ان کے بارے میں خود کس قدر فکر کرتے. فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، تو پس ان کو چاہیے کہ اللہ پاک سے ڈرے ان یتیموں کے بارے میں بھی، وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور کہا کریں ان یتیموں کے ساتھ سیدھی سیدھی بات، اچھی بات. اگر کسی کے ساتھ یتیم رہ گئے، چاہے وہ یتیم بھتیجے ہیں، بھانجے ہیں، پوتے ہیں، جو بھی ہے، سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن چھوٹے ہیں، تو اس صورت کے اندر یہ خیال کر لے اگر میرے چھوٹے بچے ہوتے میں ان کو یتیم چھوڑتا، ان کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے تھا، تو میں بھی ان یتیموں کے ساتھ یہی سلوک کروں. ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. فرماتے ہیں یہ زجر ہے، وہ دیر ہو گئی، کہ بے شک جو لوگ کھاتے ہیں یتیموں کا مال ظلما ناحق، انما ياكلون في بطونهم نارا، اور کچھ نہیں ہے بلکہ وہ اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں. وسيصلون سعيرا، اور وہ عن قریب داخل ہوں گے کس میں؟ جلتی ہوئی آگ میں. کس میں داخل ہوں گے؟ جلتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. اب یہ جو یوصیکم اللہ فی اولادکم، اس میں صرف حصے ہیں، اس میں تفصیلات نہیں ہیں. بات سمجھ میں آ رہی؟ یوصیکم اللہ فی اولادکم، اب یہاں سے یہ حصوں کا بیان ہے. چھٹا حکم حصص ورثہ، چھٹا حکم حصص ورثہ. اب یہ آسان ہے، اس میں کوئی تفصیلات کی ضرورت نہیں ہے. تقریباً آپ حضرات سراجی وغیرہ یا میراث پڑھ چکے ہیں، اور یا پھر پڑھیں گے، تو انشاءاللہ یہاں کوئی زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. فرماتے ہیں یوصیکم اللہ فی اولادکم ان یأمرکم اللہ ویعہد الیکم فی اولاد، اللہ پاک حکم دیتا ہے تم کو تمہاری اولاد کے بارے میں. للذکر مثل حظ الانثیین، یہ پہلی صورت حال اختلاط ہے. للذکر مثل حظ الانثیین، کہ تم میں سے مرد کا ایک حصہ دو عورتوں کے حصے کے برابر ہے. مرد کا حصہ دو عورتوں کے حصے، یعنی مرد کو دگنا ملے گا، عورتوں کو سنگل ملے گا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ، اب یہ دوسری اور تیسری صورت. پھر اگر صرف کیا ہے، فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ، پھر اگر صرف لڑکیاں ہیں، صرف کیا ہیں، لڑکیاں ہیں، اور گو دو سے زیادہ ہوں، تو فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، تو ان کے لیے دو تہائی ہے. ان کے لیے مال کا کتنا حصہ ہوگا، جس کو ہم کہتے ہیں دو ثلث. کیا؟ دو ثلث مَا تَرَكَ، اس مال میں سے جو چھوڑا گیا. وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً، چوتھی صورت. وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً، چوتھی صورت. اور اگر ایک ہی لڑکی ہے، اے وَإِن كَانَتِ الْمَوْلُودَةُ وَاحِدَةً، اور اگر چھوڑی گئی لڑکی ایک ہی ہے ورثہ میں، فلح النصف، پھر اس ایک لڑکی کے لیے کتنا ہوگا، نصف ملے گا، ترکے کا نصف، آدھا. ولی ابوئی لکل واحد، ابوئی، اب یہ پہلی صورت، یہ سے مراد، ابوئی سے مراد ماں باپ ہے. ولی ابوئی، اور میت کے ماں باپ کے لیے، لکل واحد منہما السدس مما ترک ان کان لہ ولد، میت کے ماں باپ میں سے ہر ایک کو ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے. کتنا؟ چھٹا حصہ ہے، لیکن یہ اس صورت میں کہ اگر میت کی اولاد ہو، میت اولاد چھوڑ کر مرا ہے. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ، دوسری صورت، ماں باپ کے وراثت کی دوسری صورت، اور اگر وہ اولاد چھوڑ کر نہیں مرا، تو پھر ماں باپ کو کتنا ملے گا، ثلث، تہائی. کتنا؟ تہائی. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، یہ دوسری صورت. اور اگر نہ ہو اس کی کوئی اولاد اور وارث ہو، اس کے صرف ماں باپ، پیچھے والی صورت تھی اس میں اگر اولاد تھی تو ماں باپ کو چھٹا حصہ، اس میں یہ ہے کہ اولاد ہے، اس میں اولاد نہیں تھی، تو اس صورت کے اندر پھر ماں باپ کو کیا ملے گا، فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، تو اس کے صرف ماں باپ، تو اس کی ماں کا ایک تہائی حصہ ہے. ماں کا کتنا ہے؟ ہاں، تو ماں کا ایک تہائی حصہ ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ، تیسری صورت، اور اگر میت کے بہن بھائی ہے، فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ، اس صورت کے اندر ماں کو کتنا ملے گا، چھٹا حصہ ملے گا. مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصَى بِهَا أَوْ دَيْنٍ، یہ تقسیم وصیت کے بعد ہوگی، جو میت وصیت کر جائے، او دین، یا قرض کی ادائیگی کے بعد. یہ بات آپ میراث میں پڑھ چکے ہیں،
کہ میراث تب تقسیم ہوگی جب دو چیزوں کا اہتمام کر لیا جائے، اگر اس نے کوئی وصیت کی ہے وہ وصیت نافذ کر دی جائے، سمجھ میں آ رہی، یا اگر قرضہ ہے تو اس قرضے کے مال کو الگ کر دیا جائے، وصیت والا جو مال ہے اور قرضے والا اس کے بعد جو بچ جائے گا اس میں جو ہے کیا ہے ترکہ تقسیم کیا جائے گا. اور دوسری بات یہ بھی سمجھ لیں کہ وصیت کا حق صرف دو تہائی مال میں ہے، اس سے زیادہ میں نہیں ہو سکتا. سمجھ گئے نا، یہ تو آپ حضرت پڑھ چکے ہیں نا، ایک تہائی میں ہے وصیت، ایک تہائی میں ہے، اچھا ایک تہائی میں وصیت ہے، اس سے زیادہ میں نہیں ہو سکتی، اور تصحیح اس کی فرما لے. دوسری بات یہ ہے کہ میت کے ذمے اگر کوئی قرض تھا تو اس قرض کو بھی پہلے ادا کیا جائے گا، وہ مال الگ کیا جائے گا، اس کے بعد پھر کیا ہوگا میراث تقسیم کی جائے. کہاں تک بات چلی؟ اچھا آباؤکم و ابناؤکم، یہاں سے ہے آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا، حکمت عدم تفویض، حکمت عدم تفویض. فرماتے ہیں آباؤکم اس سے مراد اصول ہے، ابناؤکم سے مراد فروع ہے. آباؤکم یعنی اوپر جیسے باپ دادا وغیرہ، ابناؤکم جیسے اولاد ہے، بیٹے وغیرہ، اولاد پوتے. آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا، اور فرمائے تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے نہیں جانتے کہ تم ان میں سے کون زیادہ قریب ہے تم سے، سمجھ میں آ رہی ہے، کون زیادہ قریب ہے تم سے باعتبار نفع کے، فائدے کے. فریضتا من اللہ، فرماتے ہیں کہ یہ حصے مقرر شدہ ہے اللہ پاک کی طرف سے. ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ پاک بڑے علم اور بڑی حکمت والے ہیں. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لہن ولد، پہلی صورت حصہ زوج، اس کی دو صورتیں ہیں، حصہ زوج، سمجھ میں آ رہی. اب شوہر کو حصہ ملنے کی دو صورتیں ہیں، بات سمجھ میں آئے. حصہ والدین کی تین صورتیں گزری، شوہر کے حصے کی دو صورتیں ہیں. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لہن ولد، اور فرماتے ہیں اور تمہارے لیے آدھا حصہ ہے اس مال میں سے، تمہارے لیے آدھا حصہ ہے اس مال میں سے جو چھوڑ جائیں تمہاری بیویاں، بشرطے کہ ان لم یکن لہن ولد، ان کی کوئی اولاد نہ ہو، ان کی کوئی اولاد نہ ہو، تو کتنا ملے گا؟ نصف، نصف. فإن کان لہن ولد، لیکن اگر بیویوں نے ورثہ ترکہ چھوڑا ہے لیکن اولاد بھی چھوڑی ہے، اور اگر اولاد بھی اس انہوں نے چھوڑی ہے، تو فلکم الربع، پھر شوہر کو ملے گا ربع، چوتھا حصہ. مما ترکنا من بعد وصیت یوصین بها الدین، اس مال میں سے جو وہ چھوڑ کر گئی ہے، من بعد وصیت، وصیت پورا کرنے کے بعد، او دین، اور قرض ادا کرنے کے بعد. ولہن الربع، اب زوجہ کا حصہ، بیوی کا حصہ، جس کے دو حصے، دو صورتیں ہیں، جس کی دو صورتیں، حصہ زوجہ، حصہ زوج کی بھی دو صورتیں تھیں، حصہ زوجہ کی بھی دو صورتیں ہیں. تو فرماتے ہیں ولہن الربع، اور بیویوں عورتوں کے لیے چوتھا حصہ ہے، بیویوں کے لیے ربع یعنی چوتھا ہی حصہ ہے. مما ترکتم، اس مال میں سے جو چھوڑ جاؤ تم، الم یکن لکم ولد، جب کہ تم نے اولاد نہیں چھوڑی. شوہر کو خطاب ہے، تمہاری بیویوں کو چوتھا حصہ ملے گا اگر تم نے اولاد نہیں چھوڑی. فإن کان لکم ولد، دوسری صورت، اور اگر تم نے کوئی اولاد چھوڑی ہے، فلہن ثمن، پھر تمہاری بیویوں کو آٹھواں حصہ ملے گا، اولاد کی صورت میں آٹھواں حصہ ملے گا. مما ترکتم، جو تم نے چھوڑا ہے اس مال میں سے، من بعد وصیت توصون بها او دین، کہ اس وصیت کے بعد جو تم نے کی ہے یا پھر قرضہ ہے اس کی ادائیگی کے بعد. وإن کان رجل یورث کلالۃ او امرأۃ ولہ اخ او اخت فلکل واحد منہما السدس، سمجھ میں آ رہی ہے. اب یہ مادری بہن بھائیوں کا حصہ، اخیافی بہن بھائیوں کا حصہ، جس کی دو صورت ہے، جس کی کیا ہے دو صورت ہے. وإن کان رجل یورث کلالۃ او امرأۃ ولہ اخ او اخت، فرماتے ہیں اور اگر ہو مرد صاحب میراث کلالہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے، کیا ہو کلالہ، کلالہ کی تعریف آپ حضرت پڑھ چکے ہیں کہ جس کے نہ اصول ہو نہ فروع، جس کا نہ اوپر کوئی ہو نہ نیچے کوئی ہو، کوئی موجود نہ ہو، یہ کلالہ کہلاتا ہے. وإن کان رجل یورث کلالۃ او امرأۃ ولہ اخ او اخت، اگر میراث صاحب کلالہ ہے یا عورت ہو کلالہ، سمجھ میں آ رہی، یا مرد ایسا ہے کہ کلالہ ہے، اوپر نیچے کوئی نہیں، یا عورت ایسی ہے کہ کلالہ ہے، ولہ اخ، اور اس کا ایک بھائی ہے، او اخت، یا ایک بہن ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے. فلکل واحد منہما السدس، تو ان میں سے ہر ایک کے لیے کیا ہوگا، چھٹا حصہ ہوگا. یہ پہلی صورت. دوسری صورت، فإن کانوا اکثر من ذلك، اور اگر زیادہ ہے، سمجھ میں آ رہی ہے، ایک سے زیادہ ہے، ایک بھائی یا ایک بہن سے زیادہ ہے، تو فإن کانوا اکثر من ذلك فهم شرکاء فی الثلث، تو یہ سب کے سب جو ہوں گے، مذکر مونث، یہ سب کے سب تہائی میں کیا ہوں گے، شریک ہوں گے، تہائی میں
شریک ہوں گے من بعد وصیت، وصیت کے بعد جو کی گئی، او دین یا پھر قرض کی ادائیگی کے بعد، غیر مضار، بشرط ہے کہ میت کسی کو نقصان نہ پہنچائے، یعنی قصدن ایسی وصیت نہ کرے کہ جو کسی کے لیے نقصان دہ ہو، وصیت من اللہ، سمجھ میں آ رہی ہے؟ فرماتے ہیں کہ یہ تاکیدی حکم ہے اللہ پاک کی طرف سے، سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ تاکیدی وصیت ہے، یوصیکم من اللہ، یہ وصیت ہے، تاکیدی حکم ہے اللہ پاک کی جانب سے تمہارے لیے، واللہ علیم حکیم، اور اللہ پاک بڑے علم والے، بڑے حلم والے ہیں، علیم حکیم. تلک حدود اللہ، اب تاکید امتثال، خداوندی ضابطے یہاں سے، تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخل جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا. ہم آتے ہیں کہ یہ خداوندی ضابطے ہیں، ومن یطع اللہ ورسولہ، ثمرہ اطاعت، اور جو شخص فرما برداری کرے گا اللہ کے اور اس کے رسول کی، تو اللہ پاک اس کو ایسے باغات میں داخل کریں گے، ومن یطع اللہ ورسولہ یدخل جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم. جو فرما برداری کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی، تو اللہ پاک اس کو ایسے باغوں میں داخل کریں گے جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور یہ کیا ہیں، ہمیشہ رہیں گے اس میں، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. ہمیں یعص اللہ و رسول، انجام مخالفت، اوپر ثمرہ اطاعت تھا، یہاں سے انجام مخالفت، ہمیں یعص اللہ و رسول فی الاعمال، اور جو شخص نافرمانی کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی، ویتعد حدودہ، اور حدود سے بالکل ہی نکل جائے گا، فی الاعتقاد، یعص اللہ و رسول فی الاعمال ویتعد حدودہ فی الاعتقاد، اور کیا ہو جائے گا، بالکل ہی نکل جائے گا اس کے ضابطوں سے، حدود سے. تو فرمائے یدخل ہو نارن خالدن فیہا، تو اس کو آگ میں داخل کریں گے اللہ پاک جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، ولہم عذاب مہین، اور اس کو عذاب ہوگا ذلیل کرنے والا، ذلت والا عذاب دیا جائے گا. واللاتی اتین الفاحشۃ من نسائکم، اب ساتواں حکم رعیت، ساتواں حکم رعیت متعلق زنا و لواطت، ساتواں حکم رعیت اور یہ زنا اور لواطت کے بارے میں ہے، یعنی شعبہ ثالث اصلاح ازواج. اب یہاں سے ساتواں حکم رعیت ہے، اور اس میں زنا سے متعلق اور لواطت سے متعلق احکام آئیں گے. فرمایا واللاتی اتین الفاحشۃ منکم، جو عورتیں مرتکب ہو تم میں سے، یعنی تمہاری بیویوں میں سے کس چیز کی، بے حیائی کی مرتکب ہو جائے اگر، زنا کی، فاستشہدوا علیہن اربعۃ منکم، تو گواہ کر لو تم ان عورتوں پر چار مرد اپنوں میں سے، شرط تو اب گواہ کی مسلمان عاقل بالغ، تو چار گواہ کم از کم لانے ہیں. فَإِن شَهِدُوا، پھر اگر وہ گواہی دے دے، فَامْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ، فَامْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ، سمجھ میں آ رہی ہے، پھر ان عورتوں کو روک لو ان کے اپنے گھروں میں، ان عورتوں کو گھروں میں قید کر لو، گھروں میں روک لو، حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ، یہاں تک کہ موت آ جائے ان پر، ان کی موت تک. اَوْ يَجْعَلُ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا، یا تجویز فرما دے اللہ پاک کے لیے، اللہ پاک ان کے لیے کوئی اور راستہ، اور راستہ. یہ حکم منسوخ ہو گیا، پھر شروع میں یہ تھا کہ اس طرح اگر عورت زنا کر لے، چار اور مرد گواہی دے دے، ثابت ہو جائے، ان کو گھروں میں قید کر لو، باہر نکلنے ہی نہیں دو، کسی کے ساتھ اختلاط کرنے مت دو یہاں تک کہ مر جائے. لیکن فرمایا نا کہ یا پھر کیا، وَيَجْعَلُ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا، یا اللہ پاک کوئی اور سزا، تو بعد میں پھر کیا ہے، یعنی سزا آ گئی کس چیز کی، کہ زنا کی، الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منھما مئۃ جلدۃ. اب اس میں محسن اور غیر محسن کا فرق ہے. اب حکم یہ تو منسوخ ہو چکا ہے گھر والا، اب اگر چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، خدا نخواستہ اگر وہ زنا کر لے اور شادی شدہ ہے، اس کی سزا رجم ہے، اس کی سزا رجم ہے، سنسار کرنا. مرد ہے اور عورت ہے، لیکن اگر محسن ہے، محسن کہتے ہیں شادی شدہ، سمجھ میں آ رہی، تو ان کی سزا سنسار ہے، رجم ہے. اور اگر مرد یا عورت سے زنا کا عمل ہو جائے، سمجھ میں آ رہی ہے، اور غیر شادی شدہ ہے، اس کی سزا کوڑے ہیں. اس کی سزا کیا ہے؟ اس کی سزا پھر کوڑے ہیں. یہ شریعت میں سزا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دوسرا عمل ہے، وہ ہے لواطت کا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جیسے اس کا حکم آگے آئے گا. بعض حضرات فرماتے ہیں کہ یہ صرف لواطت کے ساتھ خاص ہے، بعض کہیں گے یہ بھی زنا سے متعلق ہے، بعض مفسرین نے اس کو عام رکھا ہے، آگے وہ حکم آ رہا ہے، اس پر کیا سزا ہے؟ تو اس کے لیے شریعت نے کوئی سزا مقرر تو نہیں کی مستقل، سمجھ میں آ رہی ہے قرآن یا حدیث میں، لیکن اس کے لیے یعنی حاکم اپنی ثوابدید پر. بعض فقہا اس میں فرماتے ہیں کہ اس میں بھی وہی سزا ہوگی جو شادی شدہ زانی مرد یا عورت کی ہوتی، یعنی سنسار کر دیا جائے، اس کی بھی وہی سزا ہے. بعض حضرات فرماتے ہیں کہ تلوار کے ذریعے سے، اور مختلف بعض کہتے ہیں کہ قاضی تعزیرن جو سزا، لیکن اس سے بھی زیادہ سخت سزا دی جا سکتی ہے اس میں. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا، کہاں تک بات چلی؟ او یجعل اللہ لہن سبیلا، واللذان یاتیانها منکم فآذوهما،
تعمیم بار تخصیص عند الجمہور، فرماتے ہیں والذان یاتیانہا منکم فاعذوہما، اور جو شخص مرتقب ہو اس بدکاری کے تم میں سے، فاعذوہما تو اذیت دے دو ان کو، ان دونوں کو، یہ ہیں یاتیانہا منکم اس بدکاری کے تم میں سے دو. بعض کہتے ہیں کہ یہ مردوں سے متعلق لواطت سے متعلق ہے، بعض کہتے ہیں کہ یہ بھی زنا سے، بعض کہتے ہیں دونوں کو عام ہے. اب فاعذوہما تو ان کو اذیت دے دو. اب اس میں بھی پھر اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں کہ وہی اس کی رجم سزا ہے، بعض کہتے ہیں کہ اس کی سزا تلوار کے ذریعے قتل کرنا. اور اس میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ غالباً فرماتے ہیں کہ تعزیراً اس کو سزا دی جائے گی، اور تعزیراً کا مطلب خدا نخواستہ یہ نہیں ہے جیسے احناف پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ امام ابو حنیفہ نے اس میں چھوٹ دے دی ہے تعزیر، بلکہ تعزیر کی سزا اس سے بھی زیادہ سخت ہو سکتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ پہاڑی سے اس کو گرا دے، اس پر دیوار گرا دے، چٹان کے نیچے اس کو دبا دے، جو بھی کر لے. بات سمجھ میں آ رہی؟ فَإِن تَابَ وَأَصْلَحَ اَي فَإِن تَابَ بَعْدَ الْأَذِيَّةِ، لیکن اگر کوئی سزا بھگت لینے کے بعد، سمجھ میں آ رہی ہے، غیر شادی شدہ تھا اور اگر اس کو کوڑے لگ گئے لیکن پھر اس سے توبہ کر لی، وَأَصْلَحَ اور اپنی اصلاح کر لی آئندہ کے لیے، فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا تو پھر ان دونوں سے درگزر کرو. یعنی اگر کسی سے یہ عمل ہوا تھا لیکن اس نے کیا ہے توبہ بھی کر لی، نیک بھی بن گیا، اب اس کو طعنے مت دو، اب اس کو اس کا ماضیات مت دلاؤ، اب اس کی زندگی کو جہنم مت بناؤ، یہ غلط ہے، چھوڑ دو ان کو. ان اللہ کان تواب الرحیم، بے شک اللہ پاک بڑا توبہ قبول کرنے والا اور نہایت مہربان ہے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما. شرط قبول توبہ، فرماتے ہیں انما التوبۃ علی اللہ، یقیناً جس کا توبہ قبول کرنا اللہ پاک کے ذمے ہے، سمجھ میں، یعملون السوء بجہالۃ کہ وہ لوگ ذمے ہیں، تو ان لوگوں کی ہیں جو کر بیٹھتے ہیں گناہ کو جہالت کی وجہ سے، جو گناہ کر بیٹھتے ہیں جہالت نادانی کی وجہ سے. ثم یتوبون من قریب، پھر توبہ کر لیتے ہیں جلدی سے، اولئک یتوب اللہ علیہم، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ پاک خصوصی توجہ فرماتے ہیں. وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ پاک خوب جاننے والے، خوب حکمت والے ہیں. وليس للتوبۃ للذین یعملون السیئات، صورت عدم قبول توبہ، صورت عدم قبول توبہ، فرماتے وليس للتوبۃ للذین یعملون السیئات، اور نہیں توبہ قبول کرتے ایسے لوگوں کی جو کرتے رہتے ہیں برے کام. سمجھ میں آ رہی ہے؟ جو کرتے رہتے ہیں برے کام، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ہے یعنی قصداً و ارادتاً، اور حتی اذا حضر احدہم الموت، اور جب تک کہ حاضر ہو جاتی ہے ان میں سے کسی کی موت، تو قال انی تبت الان، اس وقت کہتا ہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں. اس وقت کیا کہتا ہے کہ میں، تو یہ اصل میں دیکھیں نا، عدم قبول توبہ اس کی کوئی خاص شرطیں ہیں دو. توبہ اللہ پاک ہر ایک کی قبول کرتے ہیں، لیکن ایک تو یہ ہے کہ ایمان لانے کے بعد پھر بھی کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا، جب موت آ گئی، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہاں سے یہ حالت بأس مراد ہے، ایک حالت یأس ہے، ایک حالت بأس ہے. حالت بأس میں ایمان قبول نہیں ہوتا، جس کو کہتے ہیں غرغرہ موت، جس میں انسان پر آخرت کے احوال منکشف ہو جاتے ہیں. بالکل انسان کی جو موت کا وقت آ جاتا ہے نا، تو اس وقت اللہ پاک آخرت کے احوال بعض دفعہ دکھا دیتے ہیں، بعض دفعہ فرشتوں کو بھی دیکھ لیتا ہے، اس طرح یہ ساری، اس وقت ایمان قبول نہیں ہوتا، اس کو کہتے ہیں حالت بأس. لیکن اس سے پہلے پہلے کی کیفیت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہے، توبہ کا دروازہ موت تک کھلا ہے نا، وہ حالت یأس ہے. تو فرعون جب غرق ہو رہا تھا، اس نے بھی کہا کہ آمنت برب موسیٰ و ہارون، اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی، وہ حالت بأس تھا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس وقت پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، یہ مراد ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ فرماتے ہیں وليس التوبۃ، اور نہیں توبہ قبول کرتے، للذین یعملون السیئات، جو کرتے رہتے ہیں برے کام، حتی اذا حضرهم احدهم الموت، یہاں تک کہ جب حاضر ہوتی ہے ان میں کسی کے سامنے موت، قال انی تبت الان، تو کہتے بے شک اب میں نے توبہ کر لی ہے، وللذین یموتون وهم کفار، اور نہیں ان لوگوں کی توبہ قبول ہوگی، وهم کفار، اس حال میں کہ وہ کافر ہوتے ہیں، ایمان لائے نہیں ہوتے، اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما، یہی وہ لوگ ہیں تیار کر رکھا ہے ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب. یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا. اچھا، یہاں سے آٹھواں حکم رعیت، آٹھواں حکم رعیت، النہی عن ظلم النساء، عورتوں پر ظلم کی ممانعت، عورتوں پر ظلم نہ کیا جائے. سمجھ میں آ رہے؟ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، اے ایمان والو، حلال نہیں ہے تمہارے لیے کہ وارث بن جاؤ عورتوں کے زبردستی، زبردستی ان کے مال کے یا ان کی جان کے وارث بن جاؤ. ولا تعذروهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن الا ان يأتين بفاحشة مبينة.
اور نہ مقید رکھو ان عورتوں کو روکے رکھو صرف اس مقصد کے لیے لتذهبوا ببعض ما آتيتم هن کہ کیا ہو جائیں گے واپس لے لو ان سے مال کا کچھ حصہ جو دیا ہے تم نے ان کو یا تمہارے عزیز نے دیا ہے الا یاتین بفاحشۃ مبینہ مگر یہ کہ وہ مرتکب ہو جائے صراحتاً بے حیائی کی یا شوہر کے نافرمانی کی. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو گھر میں بھائی کی بیوی کو بھائی کے انتقال کے بعد زبردستی بٹھانا تاکہ مال دوسری جگہ نہ جائے. کہتے ہیں نا کہ مال چلے جائے گا, جائیداد میں کسی اور کا حصہ ہو جائے گا, یہ ظلم اور زیادتی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس طرح کی حرکتیں کرنا یہ غلط ہے. وعاشرون بالمعروف اور زندگی بسر کرو ان کے ساتھ حسن سلوک سے. فإن کرہتموهن پھر اگر پسند نہ کرو تم ان کو, فعسى ان تکرہوا شیئا تو ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو پسند نہ کرو. ویجعل اللہ فی خیرا کثیرا مگر رکھیو اللہ پاک نے اس میں تمہارے لیے بڑی خوبی. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان خود ہی نکاح کرنا چاہتا ہے اس سے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس کے گھر میں اگر بیوہ رہ جائے یا اس طرح یتیم ہو اس کے مال کی وجہ سے یا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے, صرف یہ مقصد ہوتا ہے, یہ غلط ہے. یا اگر خوبصورتی نہیں ہے لیکن یہ چاہتا ہے کہ مال میرے پاس ہی رہ جائے, صرف اس مقصد سے نکاح کر رہا ہے اور پھر اس کا خیال نہیں رکھ رہا, یہ بھی زیادتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ إِحْدَاهُمَا وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا اور اگر تم چاہو بدلنا ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی, وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا اور دے چکے ہو تم ان کو ڈھیر مال, اور تم اس کو یعنی ڈھیر مال دے چکے ہو یعنی نکاح کے وقت, مقصد یہ ہے کہ مہر وغیرہ, فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا تو واپس نہیں لو اس مال میں سے کچھ بھی. أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیا واپس لینا چاہتے ہو اس کو بہتان لگا کر, واسم مبینہ اور صریح گناہ کر کے؟ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ کیوں کر واپس لے سکتے ہو؟ مانع اول اس سے وہ مال واپس, وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ حالانکہ بے شک تم ایک دوسرے تک پہنچ چکے ہو, ایک دوسرے سے فائدہ اٹھا چکے ہو. وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا مانع ثانی اور لے چکی ہے وہ تم سے مضبوط عہد. سمجھ میں آ رہی ہے؟ نکاح کے وقت مہر کا اپنے ذمے لینا. اچھا, ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم نوا حکم محرمات کا بیان. نوا حکم محرمات کا بیان, بعض عورتیں ایسی ہیں جن سے نکاح کرنا حرام ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر محرمات میں بھی فرق ہوتا ہے. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم اور نہ نکاح کرو تم ان عورتوں سے جن سے نکاح کرے تمہارے باپ دادا نے نکاح کیا ہو. سمجھ میں آ رہی ہے؟ الا ما قد سلف مگر جو بات کیا ہو گئی, گزر گئی تو وہ گزر گئی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو باپ دادا کو یہ حکم, یہ حرمت بالمصاہرت میں داخل ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ انہو کان فاحشتا و مختا فرماتے ہیں کہ بے شک یہ بڑی بے حیائی بات کی بات ہے, و مختا اور نہایت نفرت کی بات ہے. وسا سبیلا اور یہ کیا ہے؟ بڑا ہی برا چلن ہے. کیا ہے؟ بڑا ہی برا چلن. زمانے جاہلیت کے اندر چونکہ ایک جہالت کے رسوم تھے, ایسا بھی کرتے تھے کہ اگر کسی کے باپ کا انتقال ہوتا تو جیسے میراث چلتی ہے نا, تو اس کی بیوہ سے بھی نکاح کر لیتے تھے کہ یہ بھی یعنی ترکے کے طور پر یا میراث کے طور پر ہے. تو یہ نہایت ہی ایک ظاہری بات ہے, ایک بے حیائی اور بری بات ہے, یہ بھی کرتے تھے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آگے فرماتے ہیں انہوں کا اچھا وسا سبیلا اور یہ بہت ہی برا چلن ہے. حرمت علیکم امہاتکم اب یہ محرمات کا بیان, لیکن محرمات نسبیہ کا. کس کا؟ محرمات نسبیہ, جس کو محرمات ابدیہ بھی کہتے ہیں نا, جن سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام, کبھی جائز ہی نہیں ہو سکتا. حرمت علیکم امہاتکم نمبر ایک, حرام کی گئی ہے تم پر تمہاری مائیں. و بناتکم تمہاری بیٹیاں نمبر دو. و اخواتکم نمبر تین تمہاری بہنیں. و عماتکم تمہاری پھوپھیاں نمبر چار. و خالاتکم تمہاری خالائیں نمبر پانچ. و بنات الاخ تمہاری بھتیجیاں نمبر چھ. و بنات الاخت تمہاری بھانجیاں نمبر سات. و امہاتکم اللاتی ارضعنکم اب محرمات رضاعیہ کا بیان, محرمات رضاعیہ کا بیان. وامہاتکم اللاتی ارضعنکم اور تمہاری وہ مائیں جس نے تم کو دودھ پلایا ہے. واخواتکم من الرضاعتی اور ان سے جو تمہاری دودھ شریک بہنیں ہیں ان سے بھی نکاح جائز نہیں ہے. سمجھ گئے؟ وامہات نسائکم محرمات بالمصاہرت کا بیان, سسرال کی وجہ سے, سحریت کی وجہ سے رشتے کا حرام ہونا. سمجھ میں آ رہی؟ وامہات نسائکم تمہاری بیویوں کی مائیں, ساس سے بھی نکاح جائز نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وربائبکم اللاتی فی حجورکم اور تمہاری وہ ستیلی بیٹیاں, فی حجورکم جو تمہاری پرورش میں رہتی ہے, من نسائکم جو تمہاری ان بیوی, من نسائکم اللاتی دخلتم بہن جو تمہاری پرورش میں رہتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟
جو تمہارے ان بیویوں کے پیٹ سے ہیں، التی دخل تم بہن، جن سے تم نے صحبت کی ہے. یعنی اگر تمہاری سگی، تمہاری بیوی ہے، اگر اس کے ساتھ، مقصد یہ ہے کہ اس کے سابقہ شوہر کی اگر کوئی بیٹی ہے یا تمہارے پرورش میں آ گئی، تو وہ ربیبہ بن جاتی ہے، اس سے بھی نکاح کرنا جائز نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ فَإِن لَّمْ تَكُونُوا دَخَلْتُم بِهِنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. سمجھ میں آ رہا؟ اگر تم نے صحبت نہ کی ہو ان سے، تو فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، پھر اس نکاح میں کوئی گناہ نہیں ہے. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، اور بیویاں تمہارے ان بیٹوں کی، اب جمیع فروع آ گئے. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، تمہاری اور بیویاں تمہارے ان بیٹوں کی جو تمہاری پشت میں سے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ان سے بھی جائز نہیں ہے اس وقت. یعنی اس سے مراد کیا ہے؟ بہو. وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، اور تمہارے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ تم اکٹھا کرو دو بہنوں کو ایک وقت میں، چاہے وہ نسبی بہن ہے چاہے رضائی بہن ہے، ایک وقت میں دو بہنوں کو بھی نکاح میں رکھنا کیا ہے؟ جائز نہیں ہے. اِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ، مگر جو پہلے ہو چکا، ہو چکا زمانۂ جاہلیت میں. اِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا، بے شک اللہ پاک بڑے مہربان اور بخشنے والے ہیں، رحم کرنے والے. صدق اللہ العظیم. بس آخر میں یہ بات سمجھ لیں کہ حرمت کی تین صورتیں ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک حرمت کہلاتی ہے کیا؟ نسبی، نسب کی وجہ سے، بھائی بہن، ماں اولاد، باپ. سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھپھی، خالہ، ماموں، یہ حرمت کیا کہلاتی ہے؟ محرمات نسبیہ، اس کی وجہ سے حرام ہے نکاح کرنا آپس میں. دوسرے رضاعت، محرمات رضائیہ، کسی نے دودھ پی لیا، وہ اس کی رضائی ماں بن گئی، اس کی اولاد اس کے رضائی بہن بھائی بن گئے، اس بنا پر بھی رشتہ جائز نہیں ہے. اور تیسری کیا ہے؟ محرمات سحریہ. پہلے تو نکاح جائز تھا، لیکن آپ نے کسی عورت سے، لڑکی سے نکاح کیا، اس کی ماں آپ کی کیا بن گئی؟ ساس بن گئی. اب ساس سے جائز نہیں ہے، بہو بن گئی، بیٹے کی بیوی ہے اس وجہ سے. بس، صلی اللہ علیہ وسلم.